कोशिश ये होती है कि तमाम चीज़ें जो भी इंटरेस्टिंग हो रही हों, जो भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो या जो भी स्पोर्ट्स से या शोबिज़ से रिलेटेड हो, तमाम चीज़ें इसमें जो है वो मिक्सचर ऑफ लाइफ जो है वो आपके साथ जो है शेयर किया जाए। सुबह सुबह कहते हैं कि अगर आपका मूड अच्छा हो और आप एक अच्छे मूड के साथ जो है वो अपने ऑफिस की तरफ या फिर अपने काम की तरफ जो है वो अपना पहला कदम जो है वो बढ़ाएं, यानी घर से पहला कदम जो है वो पहला स्टेप जो है बाहर रखें, तो फिर अच्छा होता है। लेकिन अगर मूड ही अच्छा नहीं है और मूड ही ऐसा जो है वो बोरिंग है कि आपका दिल ही नहीं करा कि आज आपने ऑफिस जाना है या आपने कोई काम करना है, तो फिर भी जनाब करना तो पड़ेगा। अब मूड अच्छा हो या बुरा हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, काउंट ये चीज करती है कि जो काम करना है वो तो करना ही करना है। इसीलिए जिंदगी में दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, एक वक्त और दूसरा पैसा। अब होता क्या है कि हम ज्यादा इंपॉर्टेंस जो है वो पैसे को देते हैं और वक्त हमारे लिए जो है वो इंपॉर्टेंस नहीं रखता। लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि जहां हम दूसरी चीजों को जो है वो अपनी जिंदगी में शामिल करते हैं, जहां हम पैसे की तरफ जो है वो भाग रहे होते हैं, पैसे के पीछे हमें ब्रांड्स की पड़ी होती है या हमें जो है वो दूसरे को देखकर ये लालच लगा होता है कि इसके पास इतना पैसा है, मेरे पास नहीं है, मेरे पास भी ये सब कुछ होना चाहिए। सारी जिंदगी लोगों की इसी चक्कर में गुजर जाती है और खास तौर पर खवातीन की तो एक दूसरे को देखकर जो है वो इसी चीज से जो है वो जेलस होती रहती है कि फलां ने इतना महंगा सूट पहना था और मैं इतना महंगा सूट नहीं पहन सकी क्योंकि मेरे शौहर ने मुझे इतना महंगा सूट ही नहीं लेकर दिया। अब ये जो तमाम चीजें हैं ये आपको मेंटली डिस्टर्ब करती हैं, आप स्ट्रेस में आ जाते हैं, एंजाइटी पेशेंट बन जाते हैं और फिर ये एक स्वैर किस्म का डिप्रेशन हो जाता है। अब ये डिप्रेशन जो है वो आपकी पूरी जिंदगी को जो है वो एक ऐसे सेटअप पे लाके खड़ा कर देता है जहां से आपके पास जो है वो बैकअप का कोई रास्ता जो है वो नहीं होता, जिसकी वजह से खवातीन जो है वो मेंटली डिस्टर्ब हो जाती हैं और फिर वो क्या करती हैं कि घर में लड़ाई झगड़े और फसाद पड़ जाते हैं। क्योंकि सुबह सुबह हमारा ये प्रोग्राम जो है वो ज्यादातर खवातीन देख रही होती हैं, इसलिए खवातीन कहती हैं कि जी हमारे हवाले से भी कुछ जो है वो हमें बताया करें डॉक्टर साहिबा। तो जनाब आपके हवाले से ही आज आपको बताया जा रहा है कि दो चीजें ही जिंदगी में इंपॉर्टेंट जो रखती हैं कि आप जो है वो सबसे ज्यादा जो है वो अपनी जिंदगी को दो ही चीजों में जो है वो आपकी जिंदगी के उतार चढ़ाव चढ़ते हैं, एक आपका पैसा और एक आपका वक्त। जो लोग आपको वक्त देते हैं वो आपके लिए सबसे कीमती होने चाहिए। लेकिन हम क्या करते हैं कि जिनके पास ज्यादा पैसा होता है हम उनकी तरफ भाग रहे होते हैं कि ये बंदा जो है वो हमें ज्यादा जो है वो प्रेफरेंस दे रहा है क्योंकि इसके पास जो है वो ज्यादा जो है वो पैसा है। लेकिन पैसा मायने नहीं रखता, वक्त मायने रखता है। जो शख्स आपके लिए अपना वक्त निकाल रहा है, आपको अपने वक्त में से वक्त दे रहा है, वो आपकी जिंदगी में आपका सबसे बेहतरीन दोस्त है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास ऐसे दोस्त मौजूद हैं जो अपने बहुत मसरूफ वक्त से भी जो है वो वक्त निकाल के मुझे देते हैं। और इतना मसरूफ वक्त भी होता है, कुछ लोग इतने भी मसरूफ हैं कि जिनका सारा टाइम जो है वो काम के साथ जो है वो रिलेट होता है, लेकिन उसके बावजूद भी वो मेरे साथ जो है वो इन कांटेक्ट रहते हैं, हाल चाल पूछते रहते हैं। एंड आई एम रियली थैंकफुल टू कि वो मेरे साथ जो है वो इन टच भी है और मुझसे प्यार भी करते हैं, मुझसे मोहब्बत भी करते हैं। और अगर वो ये प्रोग्राम देख रहे होंगे तो उन्हें पता लग गया होगा कि मैं उनके बारे में जो है वो क्या राय रखती हूँ। और सबसे बड़ी बात ये कि मेरी जिंदगी में पैसा मैटर नहीं करता। मैंने जिंदगी में सुकून की सिर्फ दो ही चीजें देखी हैं, एक वो कि आपके पास अच्छे दोस्त हों और दूसरा ये कि आप पैसे की तरफ ना भागते हो। जिसने पैसे की तरफ जाने की कोशिश की है उसने अपना सुकून बर्बाद किया है। आप अपना बेस्ट देने की कोशिश कीजिए, अपने लिए अच्छा करने की कोशिश कीजिए, थोड़े में खुश रहिए, जो मिल रहा है उसमें जो है वो खुशी से जो गुजारा करने की कोशिश करें। आप देखें कि आपकी जिंदगी जो है वो कितनी जो है पुरअसाइश हो जाएगी, सुकून में आ जाएंगे, आपको मेंटली सुकून हो जाएगा। चलिए जी, आपको अगर जो है वो पैसे की तरफ से बहुत सारे लोग जो है वो मैंने इसीलिए डिप्रेस देखे हैं, मेरे पास पेशेंट आते हैं वो कहते हैं डॉक्टर साहब हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि हम आपकी फीस अदा कर सकें, आपकी फीस बहुत ज्यादा है। असल में होता ये हमारे माशरे में, बाहर भी आप देख लें, यहाँ पाकिस्तान में भी देख लें, एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट जो है, एक माहिर नफ्सियात जो है, उसकी फीस ज्यादा है, नो डाउट अबाउट इट कि फीस ज्यादा है। लेकिन अब हम क्या कर सकते हैं? मैं क्या करती हूँ, मैं अगर किसी के लिए आसानी पैदा कर सकती हूँ तो मैं ये करती हूँ कि मैं अपनी फीस कम कर देती हूँ। अगर कोई नहीं दे सकता तो मैं फीस लेती ही नहीं हूँ। तो ये अगर डॉक्टर्स में हमारे जो है वो ये लेवल और ये स्टैंडर्ड आ जाए तो मैं समझती हूँ कि कोई भी शख्स डॉक्टर के पास आके ये ना कहे कि डॉक्टर साहब मैं आपकी फीस अदा नहीं कर सकता। तो हम मानते हैं कि हमारी फीस ज्यादा है क्योंकि हमारे सेशन जो है वो एक एक दो घंटे के जो है वो चलते हैं, दैट्स वाई हमें जो है वो ज्यादा फीस लेनी पड़ती है। लेकिन हर किसी से नहीं, जो नहीं अफोर्ड कर सकते उनका फ्री ऑफ कॉस्ट भी जो है वो इलाज कर दिया जाता है, क्योंकि ये अल्लाह ने अगर हमें जो है वो एक सलाहियत दी है तो मैं समझती हूँ कि ये लोगों के लिए है और लोगों को इससे जो है वो फायदा हो, तो तभी जो है वो अल्लाह की बारगाह में भी हमारी ये नेकी जो है वो कबूल होती है। तो इसी के साथ आपने दो बातें जिसका बहुत बेहतरीन तरीके से ध्यान रखना, आपको पता है कि डेली की मेरी एक अच्छी बात होती है और एक अच्छी बात से स्टार्ट होता है। तो आज की अच्छी बात यह है कि जो लोग आपको वक्त देते हैं उनकी कदर कीजिए। जो लोग आप पे पैसा लुटाते हैं, जब उनका पैसा खत्म हो जाएगा तो तब फिर क्या करेंगे? तो इसीलिए पैसा तो आनी जानी चीज है,
कल किसी के पास है, आज किसी के पास है। पैसे वालों की तरफ मत भागें। पैसे वाले अपना वक्त आपको 1 साल पहले अपनी मकबूल ऐप मैप्स के जरिए एक फीचर लाइव व्यू मुतारिफ करवाया था, और मैंने आपको इसके बारे में जो है वो अपने प्रोग्राम में बताया भी था। अगर जो मेरा प्रोग्राम रेगुलर देखते हैं उनको पता होगा। तो ऑगमेंटेड रियलिटी टेक्नोलॉजी पे मबनी ये फीचर सारिफीन को अपने इर्द गिर्द बहुत से तरीके समझने में मदद देता है, और काफी अरसे से ये कुछ ज्यादा कारआमद महसूस नहीं होता था। यानी कि ये फीचर काफी अरसे से जो है वो गूगल मैप्स में मौजूद है, लेकिन बहुत अरसे से जो है वो इसको इतना कारआमद जो है वो तसव्वुर नहीं किया जा सकता था। इससे होता क्या है कि आप जहां पे भी होते हैं वहां का व्यू जो है वो आपको क्लियर नजर आना शुरू हो जाता है। आपको पता चलता है कि आपके इर्द गिर्द जो है वो कौन सी जगहें और कौन सी चीजें जो है वो मौजूद है। और जब गूगल मैप्स पे किसी मुकाम को सर्च किया जाता है तो लाइव व्यू बटन दबाकर आप इस जगह को रियल टाइम में देख सकते हैं। लेकिन बहुत कम लोग जो है ये फीचर जो है वो इस्तेमाल करते हैं, और बहुत कम लोगों को जो है वो ये पता है कि गूगल मैप में एक बेहतरीन किस्म का फीचर भी मौजूद है, जिसमें आप जो है वो प्रॉपर तरीके से उस जगह को रियल टाइम में जो है वो देख सकते हैं। इस फीचर में मारूफ मुकामात को शामिल किया जाता है और किया जाएगा। मजीद भी इस फीचर को जो है वो बढ़ाया जा रहा है, और ये फीचर इब्तिदा में 25 शहरों को सपोर्ट करेगा। यानी अभी ये जो है फिलहाल इसमें जो है आप वहीं का व्यू देख सकते हैं जहां पर आप इस टाइम खड़े हों, या व्यू का बटन दबा दें तो आपको वो सारा व्यू जो है वो नजर आना शुरू हो जाएगा। लेकिन आने वाले टाइम में इस पर जो है वो काफी काम हो रहा है, और कहा यह जा रहा है कि मजीद 25 शहर जो है वो इसमें मजीद जो है वो ऐड कर दिए जाएंगे, जिस भी मुल्क में आप इस फीचर को जो है वो देखना चाहेंगे। और लाइव व्यू का ज्यादा कारआमद पहलू इन अफराद के लिए होगा जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करते हैं, यानी कि कोई टैक्सी वगैरह या कुछ इस तरह से गूगल मैप को जो है वो यूज करते हैं, उनके लिए ये जो है वो बहुत बेहतरीन साबित होगा। तो ये तो जनाब हमने आपको जो है वो बताया गूगल मैप्स के जरिए कि बेहतरीन फीचर जो है वो इसका लॉन्च तो हो चुका है, लेकिन इसमें मजीद जो है वो आगे भी काम हो रहा है, और इसमें मजीद शहर भी जो है वो इंक्लूड किए जा रहे हैं। आप पाकिस्तान में हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं, ऑल ओवर दी वर्ल्ड जहां जहां भी हैं, गूगल मैप्स जो है वो यूज करते हैं, वहां के हवाले से आपको जो है वो बहुत ही खूबसूरत व्यूज भी जो है वो मिलेंगे। और अगर आप किसी जगह पर सैर के लिए जाना चाहते हैं, कोई मुकाम देखना चाहते हैं, तो वहां से भी आपको जो है वो इसकी बेहतरीन अपडेट जो है वो मिलेगी। तो ये तो थे गूगल मैप्स के हवाले से बात। अब हम जरा आपको व्हाट्सएप के जरिए बता दें कि व्हाट्सएप पे भी एक लेटेस्ट चीज जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई गई है, और वो क्या है। हम व्हाट्सएप यूज करते हैं, और व्हाट्सएप पे हमारा जो डाटा है, जो लोग हमें वीडियो भेजते हैं, अक्सर हम अपने दोस्तों को कह रहे होते हैं खुदा के लिए वीडियो ना भेजना, डाउनलोड नहीं होगी, हमारे पास स्पेस नहीं है। ये जो स्पेस का जो एक चक्कर है ना, ये जो है वो व्हाट्सएप ने जो है वो खत्म कर दिया है। जिस दोस्त को भी जो है वो वीडियो भेजो ना, वो आगे से ये कहता है प्लीज वीडियो नहीं भेजना, डाउनलोड नहीं हो रही है। तो भाई डाउनलोड इसलिए नहीं हो रही है कि आपके पास स्पेस नहीं है। तो अगर आपके पास स्पेस नहीं है तो ये व्हाट्सएप का जो एक जदीद तरीन फीचर जो अब आपको इतनी बड़ी मुश्किल से जो है वो निकालने वाला है, इंट्रोड्यूस करवाया जा चुका है। आपको बताती हूँ कि मैसेजिंग एप्लीकेशन है ये, और सारिफीन के लिए अब उन्होंने जो है वो ये इंट्रोड्यूस करवा दिया है कि व्हाट्सएप सारिफीन को जो इतने दिनों से ये प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा था कि उनका डाटा जो है वो सेव नहीं होता था, या फिर सेव हो जाता था तो जो आपका जो भर जाता था पूरा इनबॉक्स वगैरह, अब ऐसा नहीं होगा। अब व्हाट्सएप के जरिए जो है वो खास तौर पे एक बेटा वर्जन है 2.20.20 1.9, और पहली बार ऐसा फीचर जो है वो मुतारिफ करवाया गया है जो सारिफीन के लिए अपनी स्टोरेज का इंतजाम जो है वो आसान बना देगा, और इतना आसान बना देगा कि आपको किसी को कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि यार वीडियो नहीं भेजना, डाउनलोड नहीं हो रही। सब कुछ डाउनलोड होगा, और आपकी जो है वो जितनी मर्जी वीडियोस जो है वो कोई भेज दे, जो मर्जी हो, ये डाटा जो है वो खुद ब खुद जो है वो आपके पास जो है वो सिक्योर होता रहेगा, और आप इससे जो है वो मुस्तफीद होते रहेंगे। तो वेट कीजिए कि व्हाट्सएप जो है वो कब ये नया फीचर जो है वो तमाम सारिफीन के लिए, यानी तमाम ममालिक के सारिफीन के लिए जो है वो इंट्रोड्यूस करवाता है। अभी सबसे पहले तो इसको जो है वो देखा जाएगा, इसकी वेब ऐप जो है वो चेक की जा रही है, इसका डाटा जो नेटवर्क है उस पर जो है वो नजर रखी जा रही है। फिर इसमें जो है वो आपके इंटरनेट की जो है वो जाहिरी बात है वो लेवल्स भी देखे जाएंगे। पाकिस्तान में तो हमेशा से जो है वो अगर आप थोड़ा सा कमरे के अंदर चले जाए तो एच आना शुरू हो जाता है ऊपर, सारा जो है वो इंटरनेट का कनेक्शन ही जो है वो खत्म हो जाते हैं। तो व्हाट्सएप तो बड़ी दूर की बात है डाउनलोडिंग। बहरहाल जी, लेकिन अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने इतनी तरक्की कर ली है कि आप गूगल मैप्स यूज करें, या फिर आप जो है व्हाट्सएप यूज करें, या कोई भी ऐप यूज करें, उसमें नए फीचर्स जो है वो इंट्रोड्यूस करवाए जा रहे हैं जो सारिफीन को जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो सिक्योर करेंगे, उनके डाटा को भी सिक्योर करेंगे। तो इसके अलावा जनाब आज की हम कुछ अब चलते हैं टुडे इंटरेस्टिंग की तरफ, कि आज की टुडे इंटरेस्टिंग हमारे पास स्टोरी क्या है। आपको पता है एक डेली का है, उसके हवाले से बताया जाता है कि ये ज़हीन तरीन परिंदों में से एक परिंदा है, और इतना ज़हीन तोते होते हैं ये कि अगर आप इन 2-3 अफ्रीकी तोतों को जो है ग्रे पैरट्स को पैरट को जो है वो साथ रख दे, तो जो है वो जब आप उनको साथ रखेंगे तो वो सीख जाते हैं। असल में इंटरेस्टिंग इतना ज्यादा हो जाता है ये पैरट्स जो है
کہ جو ہے وہ یہ آپس میں رہتے ہوئے یہ اس قسم کا جو ہے وہ یہ طوطا ہوتا ہے, اور یہ اس میں جو ہے وہ اورنج اور گرے کلر جو ہے وہ نمایاں ہوتا ہے, جو کہ بہت ہی خوبصورت لگتا ہے. اور اورنج جو ہے وہ اس کے پروں میں خاص طور پہ جو ہے وہ امپیکٹ جو ہے وہ ہوتا ہے یہ پیرٹ کے. تو یہ پیرٹ جو ہے وہ اتنا ذہین ہوتا ہے کہ اگر اس کے آس پاس کوئی بھی کسی قسم کی بھی کوئی بات کر رہا ہوگا تو یہ فوراً اس کو پک کرتے ہیں. اب ہوا کیا ہے, یہ ریسرچ کہاں ہوئی ہے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ واقعہ پیش آیا برطانیہ کے ایک سفاری پارک میں, جہاں پر ان 3-4 طوطوں کو جو ہے وہ ایک پنجرے میں جو ہے وہ رکھا گیا. بڑے سے وہاں پہ جو ہے وہ ان کے پنجرے ہوتے ہیں, وہاں ان کو رکھا گیا, اور انہوں نے آپس میں اچھی باتیں تو سیکھی نہیں, لیکن انہوں نے جو ہے وہ ابیوز کرنا سیکھ لیا, گالیاں دینی سیکھ لی. اب یہ طوطے جو ہیں وہ ایک دوسرے کے, اب یہ انہوں نے کہاں سے سیکھا, وہاں جو مالی کام کرتے تھے, جو لوگ آس پڑوس میں ظاہری بات ہے ان کی دیکھ بھال کرنے والے اور دوسرے جو لوگ آتے تھے, ان کی جو ایک لینگویج تھی, وہ جس لینگویج میں بات کرتے تھے, ان طوطوں نے اس لینگویج کو جو ہے وہ فوراً سے جو ہے وہ اڈاپٹ کر لیا, وہاں سے گالیاں دینی سیکھی اور ایک دوسرے کو زور زور سے گالیاں دیتے تھے اور دے رہے ہیں ابھی تک. یہ برطانیہ میں یہ طوطے جو ہے وہ موجود ہیں, خاص طور پر سفاری پارک میں. تو وہاں پر جو ہے وہ یہ چیزیں جو ہوئی, پھر ایک تحقیق اور ایک ماہرین کی جو ہے وہ ٹیم بٹھائی گئی, اور ان کو جو ہے وہ خاص طور پر اس کام پہ لگایا گیا کہ اصل میں ان پیرٹس نے جو ہے یہ کہاں سے جو ہے وہ سیکھا, اور یہ کس طرح سے جو ہے وہ ان کی سیکھنے کی صلاحیت جو ہے وہ بڑھتی ہے. تو ماہرین نے ان پہ پوری ریسرچ کی اور بتایا کہ ان میں سیکھنے اور سمجھنے کی صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے, اور عام طوطوں سے زیادہ بڑھ کر جو ہے وہ یہ گرے پیرٹس جو ہوتے ہیں, افریقی طوطے جو ہوتے ہیں, ان میں زیادہ ہوتی ہے. تو ان کے ارد گرد جو بھی بات کر رہا ہوگا یہ اسے فوراً سے جو ہے وہ سیکھ لیتے ہیں, اور یہ غلط باتیں زیادہ جلدی سیکھتے ہیں. ان میں کوالٹی یہ ہوتی ہے افریقی پیرٹس میں, طوطوں میں, کہ یہ جلدی سیکھ جاتے ہیں. تو جناب 4 یا 5 طوطوں کو اگر آپ ان کو اکٹھا کر دیں اور ان کے ارد گرد آپ کوئی باتیں کرنا شروع کر دیں, تو آپ یقین کریں آپ ان کو صرف 15 سے 20 منٹ دیں, 15 سے 20 منٹ بعد جو ہے وہ آپ کی وہی باتیں جو ہے وہ دہرانا شروع کر دیں گے. پھر یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ گالیاں دیتے ہیں اور اس کے بعد یہ ہنستے ہیں آپس میں, اور اتنے جو ہے وہ کہہ مار کے ہنستے ہیں کہ لوگ جو وہ ڈر جاتے ہیں کہ یہ کون ہنس رہا ہے. اب انہوں نے ہنسنا کہاں سے سیکھا, انہوں نے ہنسنا بھی انہی لوگوں سے سیکھا جو ان کے ارد گرد جو ہے وہ کام کر رہے ہوتے تھے, کیونکہ وہ ان کی جب گالیاں سنتے تھے, یہ جب ابیوز کرتے تھے, اونچی اونچی آواز سے چیختے تھے, تو وہ لوگ ہنستے تھے. انہوں نے ان کے ہنسنے کو بھی اڈاپٹ کر لیا. یعنی ثابت یہ ہوا کہ اگر آپ اس طرح کے طوطے اپنے گھر میں رکھتے ہیں جو کہ فوراً سے ہر چیز کو جو ہے وہ اڈاپٹ کرتے ہیں, تو آپ یقین کریں یہ چھوٹے بچوں کی طرح ہوتے ہیں. جب آپ بچہ ایک گروئنگ ایج میں ہوتا ہے اور وہ اپنے ماں باپ کو جو ہے وہ جس سچویشن میں دیکھتا ہے, وہ ویسے ہی جو ہے وہ ہیبٹ جو ہے وہ اڈاپٹ کر لیتا ہے, بالکل طوطوں کی طرح. تو یہ جو گرے پیرٹس ہیں, یہ کہہ لگانے والے جو طوطے ہیں, یہ جناب کسی بھی چیز کو فوری سے جو ہے وہ آبزرو کر لیتے ہیں, اڈاپٹ کر لیتے ہیں, اور پھر وہی چیز جو ہے وہ سامنے کرتے ہیں. تو اسے خاص طور پر جو ہے ان طوطوں کو جو ہے وہ الگ رکھا جاتا ہے اور انہیں اچھی ٹریننگ دینے کی کوشش کی جاتی ہے, لیکن یہ پھر بھی بری باتیں سیکھتے ہیں. ان کی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ بری باتیں سیکھتے ہیں, یہ کبھی اچھی بات نہیں سیکھتے. ان میں جو ہے وہ کچھ دوسرے والے انسانوں کی خاصیتیں بھی موجود ہوتی ہیں. تو جناب یہ تو تھا ایک انٹرسٹنگ سٹوری جو میں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ آج کی شیئر کی, یہ طوطوں کی یہ سٹوری کہ ایسے طوطے اگر آپ نے گھر میں پالنے ہیں تو آپ احتیاط کا دامن بالکل مت چھوڑیں, اور خاص طور پہ جنہوں نے پیرٹس رکھے ہوئے ہیں وہ ذرا احتیاط سے بولیں. آپ گھر میں اگر چیخو پکار کریں گے, اونچی اونچی آواز سے بولیں گے, تو وہ بھی جو ہے وہ بولنا جو ہے وہ سیکھ جائیں گے. اور ایسا ہوتا ہے کہ جو ہے یہ پالتو جو آپ کے جانور آپ نے رکھے ہوتے ہیں گھر میں, پرندے رکھے ہوتے ہیں, وہ آپ کی ہی لینگویج کو جو ہے وہ اڈاپٹ کرتے ہیں اور پھر ویسا ہی جو ہے وہ بیہیو کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو جناب آج کی ہم نے ٹوڈے ہیلتھ پہ بھی بات کرنی ہے. ٹوڈے ہیلتھ میں ہمارے پاس بہت ہی انٹرسٹنگ بات ہے آپ کو بتانے کے لیے, جس پر ہم کووڈ کے حوالے سے, ویکسین کے حوالے سے پچھلے کئی دنوں سے جو ہے وہ بات بھی کر رہے ہیں, لیکن اب جو ایک پراپر طریقے سے تحقیق سامنے آئی ہے ہم نے اس پہ بات کرنی ہے. تو سب سے پہلے چلتے ہیں ٹوڈے ہیلتھ کی طرف. جی تو ٹوڈے ہیلتھ میں آج ہمارے پاس جو ایک تحقیق موجود ہے اس حوالے سے جو ہے وہ میں آپ سے بات کروں گی. کووڈ ویکسین کے حوالے سے بہت سی جو ہے وہ افواہیں ہیں. کووڈ ویکسین پر جو ہے وہ کلینکل ٹرائل جو ہے وہ پاکستان میں بھی ہو رہا ہے, آسٹریلیا میں بھی ہو رہا ہے, جاپان میں بھی ہو رہا ہے, امریکہ میں بھی ہو رہا ہے, لیکن بہرحال ابھی تک پراپر تصدیق سے کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ ویکسین جو ہے وہ کب تک جو ہے وہ پراپر طریقے سے جو ہے وہ مارکیٹ میں اویلیبل ہوگی اور جو ہے وہ ہم کووڈ سے جو ہے وہ آسانی سے جو ہے وہ بچ پائیں گے. کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ
2021 की आखिरी तिमाही में ये वैक्सीन जो है वो मार्केट में अवेलेबल होगी, और उससे पहले जो इसकी अवेलेबिलिटी जो है वो बिल्कुल जो लोग ये समझ रहे हैं कि ये मार्केट में आ चुकी है या जो है वो इस पर जो है वो तमाम ट्रायल्स हो रहे हैं, ये ट्रायल भी अगर हो तो भी 2021 से पहले इसके बारे में कोई हतमी राय जो है वो देना जो है वो मुमकिन नहीं है। ये तमाम जो बातें हैं, ये तमाम मुहक्किकीन ने, तमाम माहिरीन ने इकट्ठे होकर इस पर जो है वो प्रॉपर रिसर्च की है, और उन्होंने ये बताया है कि कनाडा में होने वाली एक तिब्बी तहकीक के मुताबिक आप जो ये बात सामने आई है कि जो वैक्सीन है कोविड की, उसकी तैयारी के शोबे में ताल्लुक रखने वाले माहिरीन जो है वो हर मुल्क में जहां जहां बैठे हैं उन तमाम लोगों से जो है वो राय ली गई है। तो उन्होंने अपनी अपनी राय के मुताबिक ये बताया है कि कम से कम भी अगर इस पर टाइम लगेगा तो 2021 की आखिरी तिमाही जो है उस तक तो हम ये कह सकते हैं कि ये वैक्सीन जो है वो अवेलेबिलिटी इसकी जो होगी, या फिर इसके नताइज क्या होंगे हम ये साबित कर सकते हैं कि लोगों पर जो ये ट्रायल चल रहे हैं उसके नताइज जो है वो क्या निकलेंगे, ये भी 2021 के आखिरी स्पेल में ही जो है वो जाके जो है वो पता चलेगा। इससे पहले इसको जो है वो हम हतमी तौर पे कुछ नहीं कह सकते। अब आप ये देख लीजिए कि 2020 तो जो है वो बस खत्म होने के लगभग है, 2021 जो है वो स्टार्ट होने के जो है पास है, लेकिन उसके बावजूद भी 21 भी हमें तकरीबन लास्ट तक इस कोविड के साथ ही गुजारना पड़ेगा, क्योंकि हतमी तौर पे अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। इस तहकीक का आगाज जून से हुआ है, लेकिन अभी तक कोई हतमी बात जो है वो सामने जो है वो नहीं आई है। प्रॉपर तरीके से जो है वो मुहक्किकीन जो है वो इस बात को जो है वो साबित नहीं कर पाए। डेली सर्वेस भी होते हैं, डेली इस पर तहकीक भी होती है, इस पर बात भी होती है, लेकिन प्रॉपर तरीके से जो है वो इसका कोई भी हल जो है वो अभी तक सामने नहीं आ सका। लेकिन अब फुल एंड फाइनल उन्होंने ये कह दिया है कि ये वैक्सीन जो है वो आपको 2021 के लास्ट तक जो है अवेलेबल होगी। अदरवाइज इस पर जो रिसर्च भी हो रही है उसके हवाले से भी जो है वो भी कुछ हतमी राय जो है वो नहीं दी जा सकती। तो ये तो हमने आपको जो है वो, अब सवाल ये पैदा होते हैं, कुछ लोगों ने यहाँ पे सवाल भी किए और उनके सवाल भी जो है वो मेरे पास जो है वो मौजूद है। उन्होंने ये भी कहा, जिसके जवाब भी जो है वो इसी के अंदर जो है वो मौजूद है, जो मैं आपको बताऊंगी कि एक वैक्सीन कब तक अमेरिका और कनाडा के आम अफराद के लिए दस्तयाब हो सकेगी। ये आम लोगों का जो है वो सवाल था। तो उसके जवाब में जी बेहतरीन जो है वो इसमें इन्होंने जो तखमीना लगाया वो सितंबर अक्टूबर 2021 उन्होंने बताया कि जल्द से जल्द जून 2021 से ज्यादा जुलाई 2022 तक, यानी कि अगर लास्ट तक आती भी है सितंबर अक्टूबर तक आएगी 2021 में, इससे पहले जो है वो इसका आना जो है वो मुमकिन नहीं है। वही वाली बात कि इसको लास्ट तक, अगर हम, उन्होंने कहा जी कम से कम जो है 5000 अफराद पर मुश्तमिल तहकीक के नताइज तक इसके कब तक जारी हो सकेंगे। अगर आप 5000 लोगों पर इसकी तहकीक कर रहे हैं तो इसके नताइज कब तक हमारे सामने आ जाएंगे। तो जवाब ये मिला कि बेहतरीन जो है वो मार्च 2021, और अगर बहुत भी जल्दी हुआ तो दिसंबर 2020 तक जो है वो इसके नताइज जो है वो सामने आ जाएंगे। यानी ये जो माहिरीन है उन्होंने अपनी राय जो है वो कायम की और बताया कि कोविड की जो वैक्सीन है उसके जो नताइज हैं, ये क्लिनिकल ट्रायल जो चल रहा है, बहुत जल्दी भी हुआ तो दिसंबर 2020, और अगर हम वरना जो है मार्च 2021 तक जो है वो इसके नताइज जो है वो सामने आ सकेंगे। फिर एक बड़ा अहम सवाल जो है वो किया गया इन माहिरीन से कि कब तक एक वैक्सीन सबसे ज्यादा खतरे से 2-4 अफराद को दस्तयाब हो सकेगी। तो उन्होंने कहा कि बेहतरीन जो हमने इसका जो तखमीना लगाया है वो मार्च 2021 तक है, या जल्द अजल भी अगर हम इसको कर सके तो फरवरी 2021 है। इससे पहले जो है वो हम कोई बात जो है वो नहीं कर सकते। यानी आप जो मर्जी कर लें, 2020 में आपको इसकी वैक्सीन के ना तो नताइज मिल सकते हैं, ना ही प्रॉपर तरीके से इसकी अवेलेबिलिटी जो है वो हासिल हो सकती है। 2021 मार्च अप्रैल के बाद जाके आपको जो है वो क्लियर होगा कि जिन लोगों पर क्लिनिकल ट्रायल किया गया क्या वो सही रहा या नहीं सही रहा और ये कामयाब है। तो सबसे पहले जो है वो आज की टुडे स्पोर्ट्स की तरफ चलते हैं, और टुडे स्पोर्ट्स में हमारे पास जनाब आज बड़ी अहम खबर ये है कि शाहीन शाह अफरीदी का T20 में 4 मरतबा 5 विकेटें हासिल करने का रिकॉर्ड उन्होंने कायम कर लिया है। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के फास्ट बॉलर जो है शाहीन शाह अफरीदी ने नेशनल T20 कप के एक मैच में सिंध के खिलाफ 21 रन के एवज 5 विकेटें हासिल कर ली हैं और सबसे कम मैचों में 4 मरतबा 5 विकेटें लेने का रिकॉर्ड कायम कर लिया है। मुल्तान स्टेडियम में शाहीन शाह अफरीदी अपनी जो है नपी तुली बॉलिंग के जरिए सिंध के बल्लेबाजों को जो है वो राह दिखाते रहे जनाब, और उसके बाद जो है वो बड़ी जबरदस्त शानदार किस्म की जो है वो रिकॉर्ड बनाया। शाहीन शाह अफरीदी ने खुर्रम मंजूर, आजम खान, अनवर अली, सोहेल खान और 90 रन की एक बड़ी इनिंग्स खेलने वाले शर्जील खान की विकेट हासिल की है, और ये छोटी बात नहीं है। मतलब जाहिरी बात है इतना अच्छा खेल जो है वो मैदान में पेश करना और इस सिचुएशन में अपना जो है वो हौसले इतने बुलंद करना, तो शाहीन शाह अफरीदी जो है वो हमेशा शायद इनके नाम के साथ अफरीदी लगता है, इसी वजह से ये अच्छा जो है वो खेलते हैं और इतनी विकेटें जो है वो हासिल कर लेते हैं, क्योंकि अफरीदी जो है वो एक ऐसा सिंबल है कि जो भी अफरीदी
अफरीदी के हवाले से पूरी दुनिया में जो है वो ये नाम जाना जाता है। आप यकीन करें कि अफरीदी के नाम से जो लोग उनको बूम बूम के नाम से जानते हैं, वो कोरियन हो, वो ऑस्ट्रेलियन हो, अमेरिकन हो, कोई भी हो, उनको पता है बूम बूम अफरीदी कंट्रीज पाकिस्तान। तो ये जो अब हमारे एक नए बॉलर जो है वो आए हैं शाहीन शाह अफरीदी, इनके हवाले से भी यही लगता है कि इनके नाम के साथ अफरीदी आता है तो जाहिर बात है ये भी जबरदस्त किस्म के जो है वो बॉलर साबित हुए हैं। और T20 तर्ज क्रिकेट में श्रीलंका के साथ जो है वो 5 मरतबा 5 विकेट हासिल करने का रिकॉर्ड बनाया है। तमाम इसके लिए उन्होंने 279 मैच भी खेले हैं और शाहीन शाह अफरीदी ने सिर्फ 56 T20 मैचों में 4 मरतबा 5 विकेट हासिल करने का रिकॉर्ड बनाया है। तो ये एक रिकॉर्ड जो कायम किया है शाहीन शाह अफरीदी का T20 में 4 मरतबा 5 विकेट हासिल करने का जो रिकॉर्ड है, ये पाकिस्तान के लिए जो है वो जाहिरी बात है, बैनुल अक़वामी सतह पर भी बहुत बड़ी बात है। और नेशनल और इंटरनेशनल क्रिकेट दोनों ही हवाले से जो है वो शाहीन शाह अफरीदी का नाम जो है वो सरे फहरिस्त है और जो है वो इनको बहुत पसंद किया जा रहा है। और एक पर एक विकेट जब हासिल की जाती है तो फिर शायकीन क्रिकेट जो है वो तालियां बजाए बगैर और दाद दिए बगैर जो है वो रहते नहीं है। तो ये तो थी हमारी स्पोर्ट्स के हवाले से जो है वो हमने आपको अपडेट की, ये खबर जो हमने आपको दी। एक और बहुत इंटरेस्टिंग शोबिस के हवाले से, टिकटॉक, आपको पता है कि टिकटॉक स्टार जो है वो जनाब बड़े जो है वो छाए पड़े हैं, लोग उनके बड़े फैंस हैं और लाखों की तादाद में जो है वो फैन फॉलोइंग जो है वो टिकटॉक पर जो है वो लोगों की आती है। एक टिकटॉक स्टार हैं जन्नत मिर्जा, वो सैयद नूर की आने वाली फिल्म में हीरोइन होंगी और सैयद नूर की ये जो आने वाली फिल्म है इसकी शूटिंग जो है वो मुख्तलिफ गाँव में हो रही है, मुख्तलिफ जगहों पर हो रही है और इसमें पहली दफा जो है वो मुस्तफा कुरैशी और उनके बेटे जो हैं वो जलवागर होंगे एक साथ स्क्रीन पर। और बताया ये जा रहा है कि अब्दुल्ला कुरैशी जो हैं वो बाहर से जो है वो इसकी तालीम हासिल कर आए हैं, पूरा जो इन्होंने फिल्म प्रोडक्शन जो है वो पढ़ी है और इस हवाले से जो है वो पहली दफा वो फिल्म में जलवागर हो रहे हैं और उनके जो हीरोइन है वो खास तौर पर जो है वो जन्नत मिर्जा को जो है वो लिया गया है और जन्नत मिर्जा इसमें जो है वो एज अ हीरोइन फर्स्ट टाइम जो है वो किसी पाकिस्तानी फिल्म में जो है वो एज अ हीरोइन जो है वो जलवागर होंगी। अब वो अपनी एक्टिंग स्किल से जो है वो टिकटॉक पर तो लोगों को अपना जो है परस्तार बनाती रही है, उनकी फैन फॉलोइंग बहुत ज्यादा है। अब देखना यह है कि बड़ी स्क्रीन पर जो है वो जन्नत मिर्जा जो है वो कितनी मोहब्बतें समेट पाती हैं और ये जो एक हीरोइन के रूप में जो एक टिकटॉक स्टार का एक वर्जन है, ये कैसा जो है वो एक डिफरेंस जो है वो सामने आता है, ये तो बाद में देखने से जो पता चलेगा। इसकी कास्ट जो है फिल्म की, उसमें जनाब अदाकारा साइमा भी है, इरफान खूसट है, शफकत चीमा है, इफ्तिखार ठाकुर है, आगा माजिद है, सलीम अलबेला है और साइमा सलीम जैसे बड़े नाम जो है वो इस फिल्म में शामिल हैं। फिल्म को बताया जा रहा है कि इसकी कहानी जो है वो सैयद नूर ने जो है वो खुद लिखी है और साथ ही साथ जो है वो इसकी मौसीकी जो है वो जुल्फिकार अत्रे साहब ने तरतीब दी है। इसको मुलाकात देहातों और दूसरी जगहों पर जो है पिक्चराइज किया गया है। इसमें भी वही जो है वो एक मंजर दिखाया गया है कि जिस तरह एक पंजाबी कल्चर होता है और पंजाबी जो है वो टच की ये हीरोइन जो है वो सामने आएगी। अब इनको जो है वो क्या पेंट किया गया, अभी मजीद इसमें कुछ तफसीलात जो है वो हमारे सामने जो है वो मौजूद नहीं है, लेकिन सैयद नूर ने एक बात जरूर की है कि मेरी फिल्म जो है वो ऐसी कोशिश है कि लोग अर्तुगरुल गाजी जो है वो देखना छोड़ देंगे। अब ये जो बात सैयद नूर साहब ने की है ये बड़ी कमाल बात है। इस पर तो जो है वो सैयद नूर साहब का जो है वो यहाँ पे कमेंट लाजमी बनता था कि जी हमें बताइए कि ऐसी जो है वो कौन सी फिल्म आ रही है कि इसकी जो है वो सैयद नूर साहब ने जो है वो अर्तुगरुल गाजी की सिर्फ 2 किस्तें देखी और उसके बाद जो है वो देखना भी छोड़ दिया और उसके बाद फैसला किया कि मैं एक ऐसी फिल्म बनाऊंगा कि जिसकी जो है वो धूम जो है वो, वैसे सैयद नूर साहब की तमाम फिल्में ही जो है वो बड़ी हिट जाती हैं, अच्छा जो है वो रिकॉर्ड बिजनेस करती हैं, लेकिन अब देखना ये है कि ये अपकमिंग मूवी जो है जिसकी अभी तक जो है वो शूटिंग जारी है, ये कैसी जो है वो जाएगी और इसका जो है वो इम्पैक्ट जो है वो कैसा आएगा और एज अ हीरोइन जो है वो जन्नत जो है वो कितना जो है वो नाम या फेम जो है मजीद जो है वो कमा सकती हैं। तो ये तो थी जनाब शोबिस के हवाले से हमारे पास अपडेट जो हमने आपके साथ जो है वो शेयर किया आज के मॉर्निंग शो में, आज के प्रोग्राम में। इसी के साथ क्योंकि हमें आपको बताना है मौसम का हालो अहवाल। जी हाँ, मौसम बहुत जरूरी है क्योंकि मौसम का हाल जब तक हम आपको नहीं बताएंगे तब तक हम ये कैसे जान पाएंगे कि हमारे इर्द गिर्द जो है वो आज मौसम खुश्क रहने वाला है या कहीं कहीं जो है वो हल्की बूंदाबांदी भी जो है वो होगी। लेकिन ऐसा कोई जो है वो पिछले एक हफ्ते से तो कोई सिनेरियो जो है वो नहीं बन रहा है। अब देखना ये है कि जनाब लाहौर, पेशावर, इस्लामाबाद और कराची का जो एक मौसम है वो कैसा रहेगा, कि क्या सिलसिला जो है वो रहेगा। तो हम जो है वो चलते हैं सबसे पहले लाहौर की जानिब के लाहौर जो है वो यहाँ ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत जो है वो क्या रहेगा जनाब। तो लाहौर का ज्यादा से ज्यादा भी दर्जा हरारत रहा तो रहेगा 36 सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 25 सेंटीग्रेड तक रहेगा। इसके
کے علاوہ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے جناب وہ کم سے کم 40% رہے گا اور ہوا چلے گی فی گھنٹہ رفتار سے 6 کلومیٹر. یہ آپ میرے جو ہے وہ سائٹ پر دیکھ بھی سکتے ہیں کہ ہوا جو ہے وہ کس رفتار سے جو چلے گی. ہم اسی رفتار سے ہوا کو چلانے کی کوشش بھی کرتے ہیں یہاں پہ. اور زیادہ سے زیادہ لاہور کا درجہ حرارت 36 سینٹی گریڈ جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے. کم سے کم درجہ حرارت 25 سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے یعنی شام کے ٹائم. پشاور کی طرف اگر چلیں تو پشاور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے اور کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 23 سینٹی گریڈ تک جو ہے وہ آج رہنے کے امکانات ہے. ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے جناب 31% رہے گا اور ہوا چلے گی فی گھنٹہ رفتار سے 11 کلومیٹر. یعنی کہ زیادہ سے زیادہ بھی پشاور والوں کو اگر جو ہے وہ گرمی فیل ہوئی تو 35 سینٹی گریڈ تک جائے گا, اس سے اوپر ابھی فی الحال نہیں جائے گا. اسلام آباد کی طرف چلتے ہیں جناب. اسلام آباد کی طرف کا رخ کرتے ہیں تو آپ کو بتاتے ہیں کہ وہاں پہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ 34 سینٹی گریڈ تک رہے گا اور کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 24 سینٹی گریڈ تک رہے گا. ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 35% رہے گا اور ہوا چلے گی فی گھنٹہ رفتار سے 10 کلومیٹر. یہ ہے اسلام آباد کے حوالے سے جہاں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت صرف 34 سینٹی گریڈ تک جائے گا اور کم سے کم بھی درجہ حرارت اگر گیا تو 24 سینٹی گریڈ تک رہے گا. کراچی کے حوالے سے جو ہے وہ اگر ہم بات کر لیں تو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 سینٹی گریڈ تک رہے گا اور کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 28 سینٹی گریڈ تک جائے گا. ہوا میں نمی کا جو تناسب ہے وہ 60% تک رہے گا اور ہوا چلے گی فی گھنٹہ رفتار سے 21 کلومیٹر. تو یہ ہم نے کراچی کے حوالے سے بھی جو ہے وہ آپ کو اپڈیٹس کر دی. کراچی کے حوالے سے بھی ہم نے جو ہے وہ آپ کو بتایا کہ کراچی میں جو ہے وہ کیا سچویشن جو ہے وہ رہے گی اور کیا معاملات جو ہے وہ رہیں گے. تو جناب لاہور, پشاور, اسلام آباد اور کراچی کی اپڈیٹس کے حوالے سے ہم نے جو ہے وہ آپ کو تمام اپڈیٹ دی کہ کس طریقے سے جو ہے وہ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ رہیں گی اور آج موسم کی صورتحال جو ہے وہ کیا رہنے کے امکانات موجود ہیں. تو یہ تو تھا موسم کا حال و احوال جو ہم نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیا. اسی کے ساتھ جناب کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اب ہمارے پاس ظاہر ہے کہ آج کی بک بھی ہے اور ہم نے جو ہے وہ ٹوڈے بک بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرنی ہوتی ہے, آپ کو بتانا ہوتا ہے. ساتھ ہی ساتھ میری چائے بھی جو ہے وہ تشریف لے آئی ہیں. یہ میری ایک واحد فرینڈ ہے جو میرا پورے جو ہے وہ 2 گھنٹے ساتھ دیتی ہے اور اس کے بغیر جو ہے وہ میرا گلا جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ چلنے کے لیے جو ہے وہ کہہ دیتا ہے کہ میں نے آگے نہیں جانا جب تک مجھے چائے نہیں ملے گی. تو چائے آ گئی ہے, اس کے دھوئیں جو ہے وہ آپ اسکرین پر محسوس کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ جناب آج کی جو ہے وہ بک کی طرف چلتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ آج کی ٹوڈے بک ہمارے پاس کون سی ہے. جی تو آج کی جو بک ہے ہمارے پاس وہ ہے اداس نسلیں. عبداللہ حسین کا وہ ناول ہے جس نے انہیں عظیم ناول نگاروں کے صف میں لا کھڑا کیا ہے. قرۃ العین حیدر نے اس ناول پر سرقہ کے الزام لگائے تھے اور صفحہ نمبر تک جو ہے وہ کافی جو ہے انہوں نے حوالے بھی دیے تھے کہ عبداللہ حسین نے ان کے ناول آگ کا دریا سے اسلوب اور پیراگراف چرائے ہیں. لیکن ان الزامات کے باوجود بھی اداس نسلیں آزادی کے بعد تحریر کیے جانے والے ناولوں میں سب سے بہترین ناول قرار دیا جا چکا ہے اور دہلی اور پنجاب کے درمیان ایک گاؤں ہے جس میں ہندو, مسلم اور سکھ بستے ہیں. اس کی دہی زندگی کی بھرپور عکاسی جو ہے وہ اس میں کی گئی ہے. خاص طور پہ عبداللہ حسین کے انتقال کے ساتھ ہی یہ ناول ایک مرتبہ پھر مقبولیت کی بلندیوں پر آ گیا اور اس کے 2 ایڈیشن جو ہے وہ ہاتھوں ہاتھ جو ہے وہ فروخت ہونے شروع ہو گئے. یہ ایک تاریخی ناول تھا جو آج بھی زندہ ہے اور کتنی ہی نسلیں اس کو جو ہے وہ پڑھ چکی ہیں. بقول عبداللہ حسین کے کہ جب سے اداس نسل لکھی گئیں اس وقت سے اس کتاب کی خوش قسمتی ہماری بدقسمتی کہ ہر نسل اداس سے اداس تر ہوتی چلی گئی. دوسرا, انہوں نے اس ناول میں زبان پر زور نہیں دیا بلکہ اس میں انہوں نے اظہار, جذبات, کردار پر زور دیا. لوگوں کی نفسیات پہ زیادہ توجہ دی, چنانچہ وہ آسانی سے لوگوں کو سمجھ میں آ جاتی ہے. اب اس چیز کو کہ اس کو لوگ اپنی ملکیت سمجھ لیں یا جیسے قرۃ العین حیدر نے جو ہے وہ یہ انکشاف کیا کہ اس میں بہت سے پیراگراف جو ہیں وہ میری کتاب سے جو ہے آگ کا دریا سے جو ہے وہ لیے گئے, یہ بھی چیزیں جو ہے وہ غلط ثابت ہوئی. تو کافی سالوں بعد بھی عبداللہ حسین کہتے ہیں کہ انہیں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں بہت ملتے ہیں جو کہتے ہیں کہ انہوں نے حال ہی میں یہ ناول پڑھا ہے اور ایسا لگتا ہے جیسے آج ہی کے بارے میں لکھا گیا ہو. اداس نسلیں آج تک اداس ہیں اور ہماری آنے والی تمام نسلیں تب تک اداس ہی رہیں گی جب تک کہ ہم ان کے بارے میں کوئی پازیٹیو جو ہے وہ سوچنا شروع نہیں کر دیں گے یا معاملات اور حالات جو ہے وہ ہمارے جو ہے وہ سچویشن کے مطابق نہیں ہو جائیں گے. بہت عرصہ پہلے جن رائٹرز نے جو ہے وہ بکس لکھی جو بیچارے جو ہے پرائیویٹ اسکول کے اساتذہ اور ان کے ساتھ جو ہے وہ کیا سلوک جو ہے وہ کیا گیا اور کووڈ کے حالات میں جہاں بہت سارے لوگ ڈسٹرب ہوئے وہیں ان میں سے وہ لوگ بھی بہت ڈسٹرب ہوئے. لیکن ساتھ ہی ساتھ اگر ہم اپنے کرکٹ سیشن کو دیکھیں کہ جو کہ نیشنل کرکٹ جو ہے وہ بحال
استعمال ہوئی, اور نیشنل کرکٹ کے حوالے سے جو ہے وہ محمد حفیظ نے اور خاص طور پہ جو ہے وہ شاہین شاہ افریدی نے جو ہے وہ بہت اچھی پرفارمنس دے کر جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی اور نیشنل لیول پہ بھی جو ہے وہ پاکستان کا جو ہے وہ نام روشن کیا, کیونکہ جب ایک چیز جو ہے وہ چلتی ہے تمام لوگ جو ہے وہ اس کو دیکھتے ہیں, تو شائقین کرکٹ جو ہے وہ ہر جگہ پر جو ہے وہ بیٹھے ہیں, اور چاہے وہ نیشنل لیول پہ کرکٹ ہو یا انٹرنیشنل لیول پر ہو, جو بھی کھلاڑی اپنی اچھا کردار جو ہے وہ ادا کرتے ہیں ان کے حوالے سے جو ہے وہ ضرور بات بھی کی جاتی ہے, ان کو سراہا بھی جاتا ہے. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ تجزیہ کار بھی موجود ہوں گے, جیسے وہ ہمیں آن کال جوائن کرتے ہیں, ہم آپ کی ان سے جو ہے بات بھی کرواتے ہیں, اور ساتھ ساتھ یہ جانتے بھی ہیں کہ جو ہے یہ کرکٹ جو ہے وہ کتنا زیادہ ہمیں جو ہے وہ اپ کرنے کے لیے, اور اس پروسیس میں جہاں ہر چیز جو ہے وہ ایک سٹریس میں آ گئی ہے, ہر بندہ جو ہے وہ ڈپریشن کا شکار ہے. کووڈ کے بعد کے جو حالات ہوئے اس میں تمام ہمارے ادارے بھی, تمام ہمارے معاملات بھی, مہنگائی کے حوالے سے بات کر لیں تو آٹا جو ہے وہ غائب ہو گیا مارکیٹ سے, چکی مالکان نے آٹا 2 کلو روپے جو ہے وہ مہنگا کر دیا, پھر انڈوں کے والے سے معاملات ہوئے اور چیزیں ہوئی, یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. تو اس میں تھوڑے سی فرسٹریشن کو کم کرنے کے لیے جو ہے وہ یہ کرکٹ کے جو میدان سجایا گیا, اس کو جو ہے وہ بڑا دیکھ بھال کے اور تمام ایس او پیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ نیشنل T20 کپ شاہین افریدی اور محمد حفیظ نے خیبر پختونخوا کو جو ہرا کے ایک شاندار کامیابی حاصل کی ہے, اس سے ذرا شائقین کرکٹ دوبارہ سے جو ہے وہ ان میں ایک گرم جوشی آ گئی ہے, اور وہ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ کرکٹ کو جو ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں. اور کرکٹ ایک ایسا کھیل ہے کہ جو نہ بھی دیکھتا ہو وہ بھی دیکھے گا, اس کو بھی جو ہے وہ جوش آ جائے گا کہ وہ پاکستان میں جو آپ کے فیوریٹ کھلاڑی نیشنل لیول پہ جو کھیل رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی, اور جو اچھی کریکٹر یا اچھے کارکردگی جو ہے وہ دکھاتے ہیں, وہ بالرز ہوں یا بیٹسمین ہوں, وہ دونوں ہی حوالے سے جو ہے وہ بہت اس میں جو ہے وہ کاؤنٹ کرتے ہیں. تو یہ جو محمد حفیظ کی اور خاص طور پہ شاہین شاہ افریدی کی جو پرفارمنس تھی, جو میچ تھا خیبر پختونخوا کو ہرانے کے حوالے سے, جو وکٹ پر وکٹ جو ہے وہ لی جا رہی تھی, وہ بہت ہی شاندار قسم کا جو ہے اس نے ایک امپیکٹ دیا, اور شائقین کرکٹ جو ہے وہ بڑا لطف اندوز ہوتے رہے. ابھی ہمیں جوائن کیا تجزیہ کار عبدالرؤوف صاحب نے, ان سے بات کرتے ہیں کہ اس طرح کی نیشنل لیول پہ جو کرکٹ ہوتی ہے اس حوالے سے اس دور میں کووڈ کے بعد جو لوگ اتنے سٹریسفل لائف جو ہے وہ گزار کے آئے ہیں, تو یہ کیا امپیکٹ دیتا ہے, اور ابھی آگے جو ہے وہ یہ میچز جو ہے وہ کس طرح کے جائیں گے. السلام علیکم عبدالرؤوف صاحب. جی وعلیکم السلام سر, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی بالکل خیریت, اللہ کا شکر. سر بتائیے گا, نیشنل T20 کپ شاہین شاہ افریدی اور محمد حفیظ نے خیبر پختونخوا کو جو ہے وہ فتح دلا دی ہے, اس حوالے سے ذرا کچھ روشنی ڈالیے. جی بالکل, بڑا اچھا ٹورنامنٹ جا رہا ہے ابھی تک. جہاں تک وکٹ کا دیکھیں, جس پچز بنائی جا رہی ہیں, جس طرح کے پلیئرز کے اندر جذبہ ہے, تو یہ مستقبل کا ایک ٹیلنٹ بھی سلیکٹرز کو یہاں سے ملے گا اس ٹورنامنٹ سے. اور جہاں تک شاہین شاہ افریدی اور محمد حفیظ کی بات ہے, دیکھیں شاہین شاہ افریدی بڑی تیزی کے ساتھ پاکستان کے ایک ایکسپیرینس بالر بنتے جا رہے ہیں, اور ان میں ایک جھلک بھی ہے, ان کی گیند میں ویریشن بھی ہے, موومنٹ بھی ہے طرف, اور باؤنسر بھی ان کا اچھا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھی بات ہے کہ پاکستان کو ایک بہت عرصے بعد قابل اعتماد ایک بالر ملنے جا رہا ہے, جس طرح کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ابھی کہنا قبل از وقت ہے, لیکن کہہ سکتے ہیں کہ وسیم اکرم وقت اس طرح کے بالر جو پاکستان بڑا لیگ کر رہا ہے پچھلے 8-10 سال سے. تو جہاں تک حفیظ کی بات ہے, تو حفیظ دیکھیں اسی ٹورنامنٹ کے دوران چاہے ہو جائیں گے. اصل بات جو نوجوان کرکٹر ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں, چاہے وہ دوسری ٹیموں میں بھی ہیں, ان کے لیے میسج یہ ہے محمد حفیظ کی طرف سے, بیٹنگ تو وہ اچھی کر ہی رہے ہیں اور آن آف کرتے رہتے ہیں. اصل چیز یہ ہے کہ 40 سال تک آپ نے اپنے آپ کو کس طرح فٹ رکھنا ہے, کتنا سپر فٹ رکھنا ہے, کہ آپ نے یہ جو کرکٹ جو ہے وہ اس میں ان رہنا ہے. دیکھیں اس میں میٹر نہیں ہے عمر کی, دیکھیں یونس خان تھے, مصباح الحق تھے, ابھی حفیظ ہیں, تو یہ جتنی فٹنس رکھیں گے لڑکے جو چھوٹے ابھی سین کھیل رہے ہیں, تو وہ اتنا ہی آگے کیریئر لمبا ہو سکتا ہے. یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ آف دا فیلڈ کس طرح کی پریکٹس کرتے ہیں, کس طرح کی اپنی فٹنس کو رکھتے ہیں. تو اوور آل یہ ٹورنامنٹ اچھا جا رہا ہے, لیکن کنسرننگ اس ٹورنامنٹ کا یہ ہے کہ جو پنجاب کی دونوں ٹیمیں ہیں وہ بالکل نیچے ہیں پوائنٹس ٹیبل پر, اور پنجاب کی ٹیم کوئی میچ نہیں جیت سکی, جبکہ سینٹرل پنجاب کی ٹیم نے صرف ایک میچ جیتا ہے. حالانکہ اس میں زیادہ تر ٹیسٹ کرکٹر ہیں, ایکسپیرینس کھلاڑی دونوں ٹیموں میں. جیسے کہ آپ ابھی صاحب بتا رہے ہیں کہ فٹنس بہت کاؤنٹ کرتی ہے, اور اکثر اوقات اگر ہم دیکھیں تو انٹرنیشنل لیول پر بھی جب ہماری ٹیم جو ہے وہ کرکٹ کھیلنے جاتی ہے تو وہاں پہ فٹنس پرابلم جو ہے وہ بہت زیادہ سامنے آتا ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ یہ لوگ پریکٹس کم کرتے ہیں, ان کی ایکسرسائز بہت کم ہوتی ہے, ان کے پاس تو کوچز بھی موجود ہوتے ہیں جو ان کو باقاعدہ طور پر پریکٹس کرواتے ہیں. کیا وجوہات ہوتی ہیں؟ اپنے اوپر توجہ کم دیتے ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ انفٹ رہتے ہیں.
جی بالکل. ایک تو دو تین چیزیں ہیں ہمارے ملک میں جو پلیئرز فٹنس کے اوپر دھیان نہیں دیتے, پروٹوکول جو ہیں فٹنس کے ان کو فالو نہیں کرتے. حالانکہ بہت ہیوی مانے ہیں, اگر آپ کو آلو کھانے سے منع کیا ہے, پراٹھا کھانے سے منع کیا ہے, یا کڑھائی کھانے سے منع کیا ہے, جو کہ بڑی شوقین ڈشز ہیں ہمارے پاکستان میں, تو منع کرنے پہ اس پہ 1 منتھ جرمانہ بھی ہے. اس کے باوجود یہ ان پروٹوکولز کی خلاف ورزی کرتے ہیں ہمارے پلیئر. دوسرا یہ ہے کہ جب آپ اس سینیریو میں آ جاتے ہیں, انٹرنیشنل سینیریو میں آ جاتے ہیں, یا ڈومیسٹک کرکٹ کے سینیریو میں آ جاتے ہیں, تو پھر جو ہم جس طرح کی کلب لیول کی کرکٹ کھیلتے ہیں وہاں پہ گراؤنڈ اچھے نہیں ہوتے, ہموار نہیں ہوتے, سامان اچھا نہیں ہوتا, تو وہاں سے بھی پھر انجریز آتی ہیں. اور پھر ہمارے پلیئر جو شروع سے کھیل رہے ہوتے ہیں ان کی کوئی اتنی خیال نہیں رکھا جاتا جب کلب کرکٹ پہ یا ایون دین ایسوسیشن میں کھیل رہے ہوتے ہیں جیسے پہلے سسٹم تھا, تو اس میں وہ بھی اپنا خیال نہیں رکھ پاتے, انجریز کے ساتھ کھیلتے جاتے ہیں. جب وہ قومی ٹیم میں آتے ہیں تو پھر ان کو مسائل ہوتے ہیں. لیکن اس کے باوجود اگر آپ اپنی فٹنس کے اوپر, اپنی ٹریننگ کے اوپر, جب میچز نہیں بھی ہو رہے ہوتے, کووڈ-19 تھا, اس میں آپ پہ ذمہ داری تھی کہ آپ اپنی فٹنس جو ان آف فیلڈ میں میچز کے میچز نہیں ہو رہے تھے کر رہے ہوتے ہیں فٹنس میں کام, وہ لانگ رن جس طرح محمد حفیظ ہیں وہ نہیں بھی ہو رہا تھا, جس طرح کامران اکمل 40 سال میں بھی اتنا اچھا کرکٹ کھیل رہے ہیں. اور میچز کے نہ ہونے کے دوران بھی یہ بہت زیادہ دونوں یا اس طرح کے کرکٹر جو فٹنس پہ دھیان دیتے ہیں وہ دماغ کھیلتے ہیں اور اپنی فٹنس برقرار رکھتے ہیں. کیونکہ اکثر اوقات جو ہے وہ دیکھا گیا ہے کہ کھلاڑی جو ہے وہ فٹنس کی شکایت کرتے جو ہے نظر آتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ فٹ نہیں ہیں, یا کبھی جو ہے وہ ان کو جو ہے مسل پل ہونے کی شکایت جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے, جس کی وجہ ایکسرسائز نہ کرنا بھی ہوتا ہے, اچھی خوراک نہ ملنا ہوتا ہے, اور وہی ڈائٹ کے حوالے سے جو ہے کہ ڈائٹ کانشیس ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں, اور جو انہیں منع کیا جاتا ہے پھر اس کے حوالے سے جب یہ جو ہے وہ اس میں لاپرواہی کرتے ہیں تو وہ چیزیں بھی جو ہے وہ سامنے آتی ہیں. تو یہ تو ہو گیا کچھ ان کے حوالے سے. اگر یہ مجھے بتائیے گا جو پریکٹس ہوتی ہے وہ اتنی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے, اکثر کھلاڑی جو ہے وہ اس کو بھی مس کرتے ہیں, اور ہمارے پاکستانی کھلاڑیوں میں بہت ساری جو ہے وہ چیز دیکھنے میں آئی ہے. بہت کھلاڑی بہت اچھا کھیلتے ہیں, لیکن جو نہیں اچھا کھیل پاتے ہیں نیشنل لیول پہ یا انٹرنیشنل لیول پہ, پھر اس کا امپیکٹ جو ہے وہ پاکستان کے اوپر آتا ہے. تو یہ جو ان کی ایک پریکٹس لیول ہے, اس کو بڑھانا اس ٹائم میں کووڈ کی سچویشن میں کتنا ضروری ہے, اور آرگنائزیشن کو اس پہ کتنا کام کرنا چاہیے؟ جی بالکل, میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ جو ذمہ داری ہے وہ کرکٹر کی اپنے اوپر خود ہوتی ہے کہ وہ اپنا کتنا ٹائم دے رہا ہے اپنی فزیکل فٹنس پہ, اپنی پریکٹس پہ. اب دیکھیں کہ آپ کو میں مثال دیتا ہوں یہاں پہ کہ سچن تندولکر کتنا بڑا نام ہے. جب ان کی شادی ہوئی تو وہ شادی کے بالکل اگلے دن پریکٹس کرنے چلے گئے, اور 500 گیندیں انہوں نے جا کے پریکٹس میں کھیلی شادی کے اگلے دن. اتنا میٹر کرتا ہے کہ آپ نے اتنی شہرت پانی ہے, اتنا بڑا کرکٹر کرکٹ میں اتنا نام پیدا کرنا ہے. تو جو نام کرتے ہیں, جو بڑے کھلاڑی بنتے ہیں, وہ اسی طرح بنتے ہیں کہ ان کے بیہائنڈ دا سین ان کی ایکٹیویٹیز بڑی پازیٹیو ہوتی ہیں. وہ اپنے اوپر لائبلٹی خود لے کے پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں. وہ یہ کسی کو دکھا نہیں دیتے, ان کو پتا ہے کہ یہ فٹنس میری ضرورت ہے, جتنا میں فٹنس رکھوں اتنا ہی میں بہتر کھیلوں گا. جس طرح ایک اور میں مثال آپ کو یہاں پہ دینا چاہوں کہ ابھی 2011 تھا, آسٹریلیا کے ساتھ میچ تھا انڈیا کا, تو 5 دن پہلے سچن تندولکر نے گوشت کھانا بند کر دیا, زیادہ پانی پینا شروع کر دیا. تو اسے پوچھا کہ آپ بہت زیادہ پانی پی رہے ہیں, کہا گرمی بہت ہونی ہے میچ والے دن, تو میں جتنا زیادہ پانی پیتا میرے باڈی کے اندر گرمی نہیں ہوگی تو میں جلد کر کے لمبا اننگز کھیل جاؤں گا. تو وہی تو کہہ رہی ہوں کہ انٹرنیشنل لیول پہ جب آپ جاتے ہیں یا نیشنل لیول پہ بھی جاتے ہیں, یہ چیزیں آپ کو نیشنل لیول سے سکھانی چاہیے اور سیکھنی چاہیے. ہمارے پاکستانی کھلاڑی نہیں اس پر زور دیتے. جی بالکل نہیں دیتے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کبھی محمد عامر جو ہے ان کو 26 سال میں ٹیسٹ کرکٹ چھوڑنا جاتی ہے, اور ادھر جیمز اینڈرسن 38 سال کی عمر میں وکٹوں پہ وکٹیں اڑا رہے ہیں ٹیسٹ میچ میں, اور جو ہے وہ کوئٹ کر رہے ہیں. جی بہت ضروری چیزیں ہیں کھلاڑی کے لیے. جی بالکل, یہ چیزیں ہیں کہ دیکھیں آپ سے بھی سیکھتے ہیں کہ کس طرح آپ جیمز اینڈرسن, اگر آپ بالر ہیں تو آپ جیمز اینڈرسن کی زندگی کے اوپر آپ بنائیں, ان کے کیریئر پہ دیکھیں کہ وہ کس طرح انہوں نے اپنے کیریئر کو لمبا کیا, کس طرح لمبا کیا. تو اس طرح کی چیزیں کر کے ایون دین پاکستان میں آئے شعیب اختر, انہوں سے بہت وسیم اکرم, شعیب اختر, عمران خان خود, انہوں نے بہت لمبی کرکٹ مطلب اسی لیے انہوں نے ایک تو کرکٹ کو سلیکٹو کیا, دوسرا اور اپنی فٹنس پہ بہت زیادہ توجہ دی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں عبدالروف صاحب. یہ بتائیے گا ایک لاسٹ کوسچن جو میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں, نیشنل کرکٹ جو یہ اس وقت جو ہے وہ T20 کپ جو ہے وہ چل رہا ہے, اس کا جو لوگوں پر ایک نفسیاتی جو اس کے اثرات ہیں وہ کس حد تک جو ہے وہ لوگ اس میں انوالو ہو کے دیکھ رہے ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے اور میچز بھی جو ہے وہ ہوتے رہنے چاہیے تاکہ جو ہے وہ لوگ اس میں انوالو رہیں اور تھوڑا کووڈ سے نکلنے کے بعد جو ہے وہ ریلیکس فیل کر سکیں؟
جی بالکل، دنیا بھر میں پاکستان کی طرف کرکٹ جو ہے آہستہ آہستہ بحال ہو رہی ہے. کورونا کی دوسری لہر کی بھی آوازیں آ رہی ہیں جس طرح کی آ رہی ہے، تو یہ بڑی ایک الارمنگ چیز ہے. اس میں آپ کو جو ہے احتیاط کا دامن نہیں چھوڑنا. یہ بایو سیکیور ببل جو ماحول دیا ہوگا کرکٹرز کو، اس پروٹوکول کو فالو کرنا ہے کرکٹرز نے. شائقین تو آبویسلی مجھے لگتا ہے کہ اگلے 6 ماہ تک مس کریں گے کرکٹ کو اسٹیڈیم کے اندر جا کے. ابھی تک ایسا ہی لگ رہا ہے، لیکن پلیئرز کے اوپر بڑا ضروری ہے کہ وہ ان پروٹوکولز کا خیال کرے تاکہ وہ نہ صرف خود کو بچائیں بلکہ دوسرے کھلاڑیوں کو بھی بچائیں. بالکل ٹھیک ہے عبدالرؤف صاحب، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا اور بہت بہترین طریقے سے آپ نے جو ہے وہ کھلاڑیوں کے فٹنس کے حوالے سے جو ہے بات کی، کیونکہ ہمارے پاکستانی کھلاڑیوں میں ہمیشہ ایک ہی پرابلم آتی ہے. آپ جب بھی کوئی میچ جو ہے وہ دیکھ لیں، وہاں پر آپ کو جو ہے وہ انفٹ کھلاڑی جو ہے وہ زیادہ ملیں گے اور فٹ جو لوگ ہیں وہ ذرا کم ہی ملیں گے. لیکن اب یہ شاہین شاہ افریدی جو کہ بڑے ینگ جو ہے وہ بالر ہیں اور ابھی جو ہے وہ لیٹسٹ انہوں نے جو ہے وہ اپنے کام کا جو ہے وہ آغاز کیا اپنی بالنگ کا اور ہیڈ پہ ہیڈ جو ہے وہ دے رہے ہیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے. اگر محمد حفیظ کی بات کی جائے تو وہ 40s میں جو ہے وہ انٹر ہو چکے ہیں اور انہوں نے ابھی تک اپنے آپ کو جو ہے وہ بہت فٹ رکھا ہوا ہے. وہی والی بات کہ جو اپنی ڈائٹ کا خیال رکھے گا، جو اپنی ایکسرسائز کو جاری رکھے گا اور جو اپنے مائنڈ کو جتنا ریلیکس رکھے گا، ایک کان سے سنیں دوسرے کان سے جو ہے وہ نکال دیں، تبھی آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ بیلنس طریقے سے جو ہے وہ لائف میں لے کے جو ہے وہ چل سکتے ہیں یا سمارٹ نظر آ سکتے ہیں. ورنہ تو کولیسٹرول لیول اتنا بڑھ جائے گا، پھر شوگر، بلڈ پریشر اور مسائل جو ہے وہ پیدا ہو جائیں گے. تو لہٰذا خوش رہنا سیکھیے اور لوگوں کی باتوں پر زیادہ کان مت دھریں، ورنہ آپ ٹینشن کا یا ڈپریشن کا جو ہے وہ شکار ہو جائیں گے. اس کے علاوہ ایک بہت اہم بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے چاہ رہی ہوں کہ آج سے حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کا آغاز بھی ہو گیا ہے اور جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ یہ 3-4-5 دن جو ہے وہ ریگولر یہ جو ہے وہ عرس مبارک کی جو تقریبات ہے یہ چلتی رہیں گی اور اس میں جو ہے وہ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ دربار مبارک کو جو ہے وہ سجایا بھی گیا ہے اور تقریبات کا جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ وہاں پر سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے. نعت خوانی بھی ہو رہی ہے اور خاص طور پہ لنگر کا بھی جو ایک سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے. لوگ اپنی اپنی جو ہے وہ وسعت کے مطابق جو ہے وہاں پر جا کر دوسرے لوگوں کی جو ہے وہ خدمت بھی کر رہے ہیں. تو بڑی اچھی بات ہے. ہمارے بر صغیر پاک و ہند کے بہت بڑے صوفی بزرگ کہ جو کماتے تھے وہ صبح کو کماتے تھے اور شام کو جو ہے وہ لوگوں میں بانٹ دیتے تھے، وہ دینے والے داتا. تو آپ یقین کیجئے کہ جو ان کے دربار پر جا کر جو ہے وہ سکون اور اطمینان محسوس ہوتا ہے. تو اللہ سے یہی دعا ہے ہمیشہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رونقیں جو ہے بحال رکھے. کووڈ کے جن حالات میں ہم نے دربار عالیہ کو جو ہے وہ بند دیکھا تو اس وقت بھی جو ہے وہ صورتحال کچھ تکلیف دہ تھی، لیکن آج صورتحال کچھ اور ہے الحمدللہ. اور جو ہے عرس مبارک کی تقریبات جو ہے وہ جوش و خروش کے ساتھ جو ہے وہ جاری اور ساری ہیں. تو جناب یہ ہم لاہور کے حوالے سے ہم نے آپ کو جو ہے وہ اپڈیٹ کیا کہ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کا آغاز بھی ہو چکا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جیسے کہ بہت امپورٹنٹ ہمارا آج کا ٹاپک ہے تعلیمی اداروں کے حوالے سے اور پرائیویٹ اساتذہ کے حوالے سے، تو اس میں جو ہے وہ ہم آپ کو جو ہے وہ بتاتے ہی چلیں کہ کووڈ کے حالات میں جہاں پر ہر طرف جو ہے وہ بڑے معاملات جو خراب رہے، بہت سے بزنس لوگوں کے چل رہے تھے وہ بھی جو ہے وہ ایسے ڈاؤن فال کی طرف آ گئے. پیسہ لوگوں کے پاس ختم ہو گیا، جن کے پاس پیسہ تھا انہوں نے سیو کر لیا. لیکن جو اساتذہ تھے وہ بہت زیادہ ڈیمیج ہوئے. وہ پرائیویٹ ایسوسیشن میں پرائیویٹ جو ہے وہ جگہوں پہ کام کرنے والے اسکولوں میں پڑھانے والے اساتذہ کے جن کی سیلریز بھی بہت زیادہ جو ہے وہ نہیں ہوتی ہیں، لیکن بہرحال انہوں نے جو ہے یہ 6 مہینے جو ہے وہ گزارے بغیر سیلریز کے، جس میں انہیں جو ہے وہ اکوموڈیٹ جو ہے وہ نہیں کیا گیا. یہاں تک نوبت آئی کہ بہت سے اساتذہ ہم نے ایسے دیکھے جو پرائیویٹ اسکول میں جو ہے وہ پڑھاتے تھے اور اس کے بعد وہ ریڑیاں لگانے پہ مجبور ہو گئے، کوئی جو ہے وہ ٹیکسیاں چلانے پہ مجبور ہو گئے، کہیں اپنے جو ہے وہ ہوٹل انہوں نے جو ہے چھوٹے سے ڈھابے جو ہے وہ بنا لیے. تو اگر ہمارے ملک کے مہمان ہمارے اساتذہ ہی اس حالت میں جو ہے وہ آ جائیں گے تو پھر اس ملک کا نظام جو ہے وہ کیسے چلے گا؟ اپنی جیبیں بھرنے کے لیے جو ہے وہ پرائیویٹ ایسوسیشن والوں نے جو ہے وہ بچوں سے 6-6 مہینے کی جو ہے وہ فیسیں لے لی، لیکن ان کو 6 مہینے کی پچھلی سیلریز جو ہے وہ کیا اساتذہ کو ادا کی جائیں گی؟ کیا ان کا جو 6 مہینے جو ہے وہ تکلیف اور کرب میں گزرے کیا ان کو جو ہے وہ اکوموڈیٹ کیا جائے گا؟ اور اب جب اسکول کھل گئے ہیں تو اساتذہ جب تک 1 مہینہ ظاہری بات ہے نہیں پڑھائیں گے، سیلریز تو ان کو بعد میں ہی جو ہے وہ ملیں گی. اس کا انہوں نے کیا طریقہ کار جو ہے وہ کیا ہے اور اب مزید جو اساتذہ کو جو ہے وہ کس طرح یہ اکوموڈیٹ کر رہے ہیں، ان تمام چیزوں پر جو ہے وہ بات ہوگی. کیونکہ بے روزگاری جو ہے وہ بہت بڑھ گئی، نوجوان ہمارے اساتذہ جو ہے وہ گھر بیٹھنے پہ مجبور ہو گئے اور ان کے پاس جو ہے وہ کوئی دوسرا حل نہیں رہا کہ وہ یا تو جو ہے وہ ٹیکسی چلاتے یا پھر جو ہے وہ کوئی ریڈی لگاتے یا پھر کوئی رکشہ چلاتے. اتنی ڈگریاں لے کر اگر اساتذہ نے اور بڑے لوگوں نے یہی کام کرنے ہیں تو پھر اس ملک میں جو ہے وہ رہنے کی کیا فوائد جو ہے وہ حاصل ہے؟
اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمیں ابھی جوائن کریں گے پرائیویٹ ایسوسیشن کے جو ہے پریزیڈنٹ ہیں کاشف مرزا صاحب, اور ہمارے ساتھ آن کال جو ہے وہ موجود ہیں. ان سے ہم پوچھیں گے کہ اب اساتذہ کی تنخواہیں تعلیم اور تجربے کے مقابلے میں نہ ہونے کے برابر ہیں پرائیویٹ سکولز میں, تو یہ کیا معاملات ہیں, کیا ان کو اکوموڈیٹ کیا جائے گا؟ اساتذہ بیچارے بڑی قسم پرسی کی حالت میں جو ہے وہ اس وقت دوبارہ جو ہے وہ اسکولوں کی طرف لوٹے ہیں, تو ان کو کیسے اکوموڈیٹ کرنے کا جو ہے وہ پلان کیا گیا ہے؟ السلام علیکم کاشف صاحب. جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب, آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر. کاشف صاحب آپ ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے ہیں؟ بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. کاشف صاحب ہمیشہ بچوں کی بات کرتے ہیں آپ سے, اسکول کھلنے کی, اسکول کھل گئے ہیں, تمام ایس او پیز کے جو ہے وہ فالو کیا جا رہا ہے, الحمدللہ جو ہے معاملات اور حالات جو ہے وہ انڈر کنٹرول ہے, آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہے, شکر ہے. لیکن اس کے باوجود بھی ظاہر ہے کہ کووڈ کی دوسری لہر جو ہے وہ آ چکی ہے, اس حوالے سے بھی جو ہے نشاندہی جو ہے وہ کی جا رہی ہے, ایس او پیز کو مزید سخت کرنے کی تو ضرورت ہے ہی ہے. اساتذہ کے حوالے سے اگر ہم بات کر لیں کہ وہ اساتذہ جو پچھلے 6 مہینے سے گھر بیٹھے رہے, مختلف جو ہے وہ کام کرنے پہ مجبور ہوئے, ان کے لیے آپ نے ان کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے کیا پلانز کیے ہیں؟ دیکھیے جی, اس حوالے سے آلریڈی ہماری بدنصیبی ہے کہ پاکستان ان ملکوں میں ایک جہاں پہ ایک تو اساتذہ کی بہت شدید قلت ہے. اس میں رائٹ میں پورے پاکستان میں ہمارے پبلک پرائیویٹ سیکٹر کے اگر آپ اساتذہ کو کاؤنٹ کریں تو 25 لاکھ بنتے ہیں, لیکن آپ کو یہ جان کے اور حیرت ہوگی کہ ابھی بھی پاکستان کے اندر 2.5 کروڑ بچہ ہمارا آؤٹ آف اسکول ہے, مزید ہمیں 25 لاکھ ٹیچرز کی فوری ضرورت ہے. تو یہ تو اب ٹیچر ڈے, انٹرنیشنل ٹیچر ڈے کے موقع کے اوپر یہ تو بڑا ایک عزم کیا جانا چاہیے تھا نیشنل لیول کے اوپر کہ ہمیں اپنی ٹیچرز کی کمی کو دور کرنا ہے اور ہمارے موجودہ جو ٹیچر ہیں انہیں ویل اکوپڈ کرنا ہے, ویل ٹرینڈ کرنا ہے. تو یہ انفارچونیٹلی شاید 72-73 سالوں میں حکمرانوں کی کبھی بھی یہ جو بھی پارٹی رہی نہیں کہ وہ تعلیم کو توجہ دیں. کاشف صاحب معاشی بحران اس قدر ہے, اس میں اگر ٹیچرز کو رکھتے بھی ہیں تو ان کو سیلریز کہاں سے دیں گے؟ جو پچھلے ہی جو ہے وہ کووڈ کے حالات میں جو بیچارے 6 مہینے گھر بیٹھے رہے, انہیں جو ہے وہ کوئی سیلریز جو ہے وہ نہیں دی گئی, جبکہ کہا تو گیا تھا کہ انہیں ہاف سیلریز جو ہے وہ دیتے رہیں گے. لیکن اس کے باوجود بھی بہت سے ٹیچرز جو ہیں وہ میں نے دیکھا کہ وہ کوئی ریڈی لگانے پہ اور کوئی جو ہے وہ ٹیکسی چلانے پہ اور کوئی مطلب چھوٹے موٹے جو ہے وہ کام کرنے پہ جو ہے وہ مجبور ہو گئے. اگر ہمارے ملک میں ہمارے اساتذہ کا یہ مستقبل ہے, وہ پرائیویٹ سے ریلیٹڈ جو ہے اساتذہ کی میں جو ہے وہ بات کر رہی ہوں, گورنمنٹ کی تو چلے بات ہی الگ ہے, وہ تو میں بات ہی نہیں کر رہی, تو آپ مجھے بتائیے کہ پھر ہم کس طرف جو ہے وہ دیکھتے ہیں اپنی تعلیم کو, اپنے معیار کو؟ اٹس ریئلی ویری انفارچونیٹ جو آپ نے جن باتوں کی طرف نشاندہی کی. دیکھیں اساتذہ کی کبھی بھی ہمارے اس معاشرے کے اندر جو ہے وہ احترام اور توقیر جو اس کو ملنی چاہیے تھی وہ دی ہی نہیں گئی. سوشل میڈیاز پہ اب جو انہوں نے حالت کر دی ہوئی ہے ٹیچرز کے حوالے سے, گورنمنٹ ٹیچر کی تو چونکہ جاب سیکورٹی ہوتی ہے, ان کو گورنمنٹ لیول پہ آنی ہے تو وہ تو ایک الگ ہے. لیکن آپ نے جو کوشچن جو شروع میں کیا ہے کہ چونکہ پینڈیمک کی وجہ سے ہم نے یہ دیکھا ایم فل ٹیچر, پی ایچ ڈی ٹیچر ریڈیو پہ پھل بیچتے رہے, الیکٹریکل انجینئر ٹیچر کو جو ہے پھل بیچتے ہوئے ریڈیو پہ دیکھا گیا. تو ایسے ملک کے اندر آپ کیا توقع کریں گے, کون بندہ بائی چوائس آئے گا؟ یہاں ٹیچنگ میں لوگ جو ہے بہتر اپرچونٹی کے انتظار میں وقت گزارنے کے لیے آتے ہیں, اور اگر ان کو یہاں پہ اچھا کوئی رسپانس مل جائے تو اسٹے کر لیتے ہیں, ادروائز وہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. اب یہی وجہ ہے کہ پینڈیمک آیا تو ہمارے وزرائے تعلیم جو درحقیقت جہالت کے وزیر ہیں, انہوں نے والدین کو اکسایا کہ آپ فیس ادا نہ کریں. کیش فلو بند ہوا, 15 لاکھ ٹیچر پرائیویٹ اسکول کا بے روزگار ہوا, اور ان میں سے 5 ایسے واقعات ہوئے جو خودکشیوں کا شکار ہوئے, اور 500 سے زیادہ ٹیچر اسٹریس کا شکار ہو کے ہارٹ اٹیک کے ساتھ اللہ کو پیارے ہوئے. جہاں اب جو اسکول تو کھل گئے, لیکن ڈیلی بیسس کے اوپر ہو کیا رہا ہے کہ ہمارے بدنصیبی یہ کہ کبھی سوشل میڈیا پہ, کبھی چینلز کے اوپر ایسی خبریں آتی ہیں کہ شاید دوبارہ تعلیمی ادارے بند ہو رہے ہیں. پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پوری پاکستان میں جو ہماری بڑی سیاسی پارٹیز ہیں وہ ریلیاں ایسی بڑے بڑے دل سے جلوس کر رہے ہیں جس سے کووڈ پھیلنے کا شدید اندیشہ ہوتی ہے. اور حکومت سندھ نے تو خود اپنا سربراہی میں جو ہے وہ ریلی نکالی, اور ان حالات میں پیرنٹ خوف زدہ ہیں. ابھی بھی آپ ٹیچر کہہ رہے ہیں 50-60% اسٹوڈنٹ اسکول نہیں آ رہے, نتیجہ ان کا کیش فلو نہیں جاری ہوا. جب کیش فلو نہیں ہوا, اسکول والا پہلے 6-8-10 ماہ سے جب اسٹریس میں رہا تو اس کے پاس افورڈیبلٹی نہیں, وہ ٹیچرز میں انگیج نہیں کر پایا, یا ٹیچر جو ہے کسی نہ کسی اور جاب کی طرف چلا گیا. تو ان حالات میں جب تک آپ اعتماد نہیں دیں گے, بچے واپس تعلیمی اداروں میں نہیں ہیں. ہم نے پورے پاکستان میں 15 اگست سے تعلیمی ادارے کھولے, ایس او پیز کے عین مطابق الحمدللہ کوئی سیریس آپ کو ایشو نظر نہیں آیا.
صحیح. لیکن جب تک پیرنٹ اعتماد کے ساتھ واپس آئیں گے, بچے واپس آئیں گے, تبھی یہ سلسلہ برقرار ہوگا. کاشف صاحب, آپ لوگ کوئی ایکشن کیوں نہیں لیتے اس چیز پہ, ان اساتذہ کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کرنے کے لیے جو بیچارے اتنی ڈگریاں لے کر جو ہے وہ اسکولوں میں پڑھانے کے لیے آتے ہیں اور ان کو ان کی قابلیت کے مطابق تنخواہ بھی نہیں دی جاتی, اور پھر ان کو جو ہے وہ کووڈ کے ان حالات کا جو ہے وہ مقابلہ بڑی بے رحمی کے حالات میں جو ہے وہ کرنا پڑ رہا ہے. پھر کچھ لوگ جو ہے وہ اپنے گھر پہ جو ہے وہ ٹیوشنز جو ہے وہ دے رہے ہیں, کچھ لوگوں کے گھروں میں جا کے جو کبھی نہیں گئے تھے وہاں جا کے بھی جو ہے وہ ٹیوشنز دے رہے ہیں. ان کے لیے کوئی پراپر ایک لائے عمل کوئی طے کیجئے, کوئی ان کے لیے جو ہے وہ چیز بنائیے تاکہ ان کو بھی پتا ہو کہ پرائیویٹ جو ٹیچرز ہیں ہمارے پیچھے جو ہے وہ کوئی کھڑا ہے, کوئی آواز بلند کرنے والا ہے, اس کا کوئی حل تو نکلنا چاہیے. بے شک میں آپ کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں, بالکل ہونا چاہیے. اور جتنا ہم نے اپنے ٹیچرز کے لیے جو آواز بلند کی آج بھی کر رہے ہیں, لیکن ایک مارکیٹ اکانومی ہے پورے پاکستان میں. اگر آپ کے 2,07,000 اسکول ہیں جن میں سے 10,000 بند ہوئے, ان حالات میں جب کیش فلو اسکولس کو مل نہیں رہا, آپ کسی اسکول والے کو جو ہے اگر کہہ بھی دیں اور کوئی میکینزم بنا بھی دیں تو وہ کہاں سے اپنی جیب سے وہ پے کرتا رہے گا. اور پھر نتیجہ یہ ہوگا کہ اگر ایک طرح حکومتی مشینری برباد کرنے کے اوپر تلی ہو تو آپ کتنی دیر تک ان کے سامنے جو ہے وہ اپنا مدافعت کر سکتے ہیں. اور یقیناً اس کے لیے ہونا یہی چاہیے کہ ہمارے ٹیچر ہمارا اثاثہ ہیں اس ملک قوم کا, اور ہمارے ماں باپ ہیں. یہ اگر ہم ان کو نہیں پروٹیکٹ کر پائیں گے تو ہم اپنی نسلوں کو نہیں پروٹیکٹ کر پائیں گے. یہ ایک سول سوسائٹی کو اوور آل اور گورنمنٹ سرپرستی میں یہ ممکن ہو سکتا ہے. ادروائز میں آپ کو ایک بات بتا دوں, 25 لاکھ ٹیچرز کی کمی ہے اس وقت بھی پورے پاکستان میں. بے روزگار بھی اتنے بیٹھے ہیں گھر پہ, بے روزگار. اور اگر یہ جو موجودہ ہمارا ٹیچر اور خاص طور یہ 15 لاکھ جو ہمارا پرائیویٹ اسکول ٹیچر ہے, اس میں سے اس وقت 50% سے زیادہ ٹیچر واپس اپنی جاب پر ابھی تک نہیں آئے. صحیح. وہ 7.5 لاکھ میں سے شاید بہت سے ایسے ہوں گے جو اس وقت دوسرے روزگار پہ چلے گئے ہیں. صحیح. اور وہ اگر واپس نہیں آئیں گے تو آپ کے پاس ٹیچرز کی کمی ہے. مایوسی دیکھیں کس قدر بڑھ گئی ہے ہمارے معاشرے میں کہ ٹیچرز کیا وہ جو انہوں نے اپنی آنے والی نسلوں کو جو ہے وہ اکوموڈیٹ کرنا ہے, انہیں وقف کرنا ہے, انہیں جو ہے وہ زندگی کی طرف لے کر آنا ہے, وہی اگر فرسٹریٹ ہو گئے, ڈپریشن کا شکار ہو گئے تو پھر وہاں پر جو ہے وہ بچوں کو جو ہے وہ کیا سکھائیں گے اور کیا بتائیں گے. یہ روز واقعات سامنے آتے ہیں کہ فلاں ٹیچر نے جو ہے وہ بچے کو سبق نہ ہونے پہ جو ہے وہ مارا, اس کو پیٹا, اس کو یہ کیا وہ کیا. یہ معاملات اسی لیے سامنے آتے ہیں کہ ٹیچرز بھی فرسٹریٹ ہیں, وہ بھی جو ہے ان کو ٹائم پہ جب سیلریز نہیں ملتی اور چیز نہیں ہوتی, وہ ساری فرسٹریشن جو ہے وہ بچوں پر نکالتے ہیں. اس چیز کے حوالے سے بھی پلیز آپ اپنے جو ہے وہ خاص طور پہ ٹیچرز کو روکا جائے کہ بچوں پر ہاتھ اٹھانا بالکل منع ہو. کوئی اسٹیک جو ہے وہ الاؤ نہیں کرنی چاہیے جو ہے وہ ان کلاس کہ جو ہے وہ کوئی ٹیچر جو ہے اسٹک کا یا ہاتھ کا استعمال کرتے ہوئے بچوں کو جو ہے سبق نہیں یاد ہو رہا تو ابھی کیا اس کو جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ بنا دینا 1 منٹ میں, کل سبق یاد ہو جائے گا, پرسوں یاد ہو جائے گا. تو اس طرح سے تو مطلب تشدد کے حوالے سے بھی جو ہے وہ اس چیز کو دیکھیے کہ اس پر بھی کوئی امپلیمنٹ جو ہے وہ کروائیے کہ ٹیچر جو ہے وہ بچوں پر ہاتھ نہ اٹھائے. یہ چیز بھی, یہ فرسٹریشن ہے جو بچوں سے جو ہے وہ نکلتی ہے. ایگری کرتا ہوں. دیکھیں یہ بھی آپ نے جو یہ بات پوائنٹ آؤٹ کی بڑی امپورٹنٹ ہے, لیکن اس کے ساتھ خود ہی آپ نے جو اس کا ایک ریزن بھی بتایا وہ بھی ایکولی امپورٹنٹ ہے کہ جب آپ ٹیچر کو معاشی مسائل سے باہر نہیں نکالیں گے, آپ اس کو ویل ٹرینڈ نہیں کریں گے, ویل اکوپڈ نہیں کریں گے. اور بہت سے جو میں نے آپ کو بتایا ہمارے 90% جو ٹیچر آتے ہیں بائی چوائس نہیں آتے, وہ بائی اپنا حالاتوں واقعات کے تحت مجبور ہو کے آتے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتاؤں, یہ تو آپ نے ایک بار ٹیچر کا حوالہ دیا, اس کا ایک اور نقصان کیا ہوا کہ جب یہ ڈسکنٹینیوٹی آف ایجوکیشن ہوئی تو ہمارے جو بچے تھے خاص طور پہ جو لو کاسٹ ایریا سے تعلق رکھتے تھے, وہاں پہ بہت سے بچوں جو پیرنٹس نے بچوں کو اٹھایا اور ان کو چھوٹے موٹے کاموں میں لگایا, وہ چائلڈ لیبر کا شکار ہو گئے. اور بالخصوص بیٹیاں ہماری بچیاں, اب وہ بچیاں یا وہ بچے جو چائلڈ لیبر کا شکار ہوئے ہیں, پیسے کمانے لگ گئے ہیں اور ماں باپ کو دے رہے ہیں, وہ کبھی دوبارہ جو تعلیم کے دروازے پہ نہیں آئیں گے. اور پاکستان ایک بہت بڑی 2.5 کروڑ بچہ ہمارا آؤٹ آف اسکول ہے. اور میں اس وقت آپ کو بتاؤں اس وقت بھی اگر 50% ہمارا بچہ جو 5 کروڑ بچے تھے پبلک پرائیویٹ اسکولوں میں, 50% ابھی بھی اسکولوں میں واپس نہیں آئے. صحیح کہہ رہے ہیں. مطلب ہے کہ 5 کروڑ بچہ ابھی آؤٹ آف اسکول ہے. ابھی تو کچھ والدین کے پاس دینے کے لیے فیسز ہی نہیں ہے, جو 6 مہینے کی فیس کے جو ہے وہ الٹیمیٹم بھی جاری ہوئے ہیں, وہ تو ابھی بچوں کے پاس وہ ان کے پاس تو فیس ہی نہیں ہے اتنی, والدین کہاں سے دیں, لوگوں کے تو کاروبار ہی نہیں ہے. پیرنٹ بھی بالکل جائز ہیں کیونکہ ان کے جو ہے کاروبار وہ پوری دنیا میں حکومتوں نے سپورٹ کیا ہے اپنی پبلک کو. اس لیول پہ آپ اگر یہ توقع کریں کہ اسکول ایک حد تک تو کر سکتا ہے اکاموڈیٹ, لیکن اگر جب حکومتی ہی ارکان
पेरेंट्स को अपनी जिम्मेदारियां नहीं अदा कर रहे, पेरेंट्स को और अदारों को लड़ाएंगे सही तो बर्बादी होगी। और बर्बादी होगी, बिल्कुल तालीमी इदारे हाँ। बर्बाद हैं, बच्चे हाँ। परेशान हैं, वालिदैन परेशान हैं, बहुत बुरे टीचर हालात। बर्बाद हुआ है। ये बिल्कुल बहुत सही, अलार्मिंग है। बिल्कुल सही। हमें इस पे जी। मिलजुल के और हुकूमती सतह के ऊपर एक जो है स्टेप लिया जाना चाहिए, बिल्कुल लिया जाना चाहिए, लेकिन हुकूमत के तो अभी तमाम मामला ही ऐसे हैं, तमाम इदारे जो हैं वो अभी फंड के लिए जो मुंतजिर हैं, कहीं पे कोई काम नहीं हो रहा। तो इस हवाले से जो है वो क्या हुकूमत की तरफ देखें और क्या ना देखें। बहरहाल आप लोग जो है वो इस मामले पे कुछ जो है वो सर जोड़कर बैठे हैं और सिलसिला जो है वो निकालने की कोशिश करें। शायद कुछ जो है वो बेहतरी जो है वो हो, जिस तरह स्कूल खोलने में आप लोग कामयाब हो गए, SOPs को फॉलो करवा रहे हैं, ऐसे असातिज़ा के लिए भी जो है वो कुछ एफर्ट जो है मुझे उम्मीद है कि काशिफ साहब आप जरूर करेंगे। बहुत शुक्रिया आपने हमें जो है वो ज्वाइन किया और हमारे प्रोग्राम में जो है वो आपने जो है वो शिरकत की, और खास तौर पर जो है वो आपकी जो है वो इस हवाले से जो है वो हमसे जो है वो बात हुई, क्योंकि असातिज़ा हमारे कौम का, जिस तरह हमारे बच्चे हमारे जो मेहमान हैं कौम के, जो आने वाली हमारी जो है वो नस्लें हैं, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए अगर हमारे असातिज़ा ही मौजूद नहीं होंगे और वही फर्स्ट एड के डिप्रेशन का शिकार होंगे, तो फिर हम अपने माशरे में एक अच्छा जो है वो शख्स या एक शख्सियत जो है वो कैसे दे सकेंगे। फिर आने वाले वक्त में हम कैसे कह सकेंगे कि कोई उठकर जो है वो कायदे आजम की तरह जो है वो हमें शायद ये जो आज हम गुलामी की जंजीरों में फिर दोबारा से जो है वो जकड़े चले। अगेन आपके साथ आपकी मेजबान डॉक्टर नबीहा अली खान। जी हाँ, और आपको मैंने बताया था कि जनाब अब हमें जाना है सैर पर। बिल्कुल जाहिर है कि जब हम इस वक्त वापस आते हैं तो फिर हमारा जो है वो टूर होता है। तो अभी चलते हैं आज टुडे टूर की तरफ। जी, टूर में आज क्या है बता दूं आपको क्या है, जाहिरी बात है अब तो आपको बताना ही पड़ेगा। आज हम आपको लेके जा रहे हैं मकबरे जहांगीर की सैर पर। जी हाँ, मकबरे जहांगीर जो है वो खास तौर पर मोहब्बत की इसको निशानी भी करार दिया जाता है, और जहांगीर ने मरते वक्त ये ख्वाहिश जाहिर की थी कि इसकी कब्र खुली जगह पे बनाई जाए, जहां इसकी कब्र पर बारिश और शबनम के कतरे गिरते रहें। और जहांगीर ने भी ये कहा था कि इसकी कब्र मलका नूर जहां की कब्र के पास बनाई जाए। चुनाचा जहांगीर की ख्वाहिश के मुताबिक इसकी लाश को रावी के किनारे नूर जहां के बाग दिलकशा में दफन किया गया। मकबरा जहांगीर दरिया रावी लाहौर के किनारे शादरा के एक बाग दिलकशा में वाक़या है। जहांगीर की बेवा मलका नूर जहां ने इस इमारत का आगाज किया और शाहजहां ने इसे पाया तकमील तक पहुंचाया। ये मकबरा पाकिस्तान में मुगलों की सबसे हसीन यादगार माना जाता है। मकबरे के चारों कोनों पर हसीन मीनार नस्ब है। कब्र का जो एक तावीज है वो संगे मरमर का है और इस पर अकीक, लाजवर्द, नीलम, मरजान और दीगर कीमती पत्थरों से गुलकारी की गई है। दाएं बाएं अल्लाह ताला के 99 नाम लिखे हैं। और सिख अहद में इस इमारत को बहुत नुकसान पहुंचाया गया। सिख इस इमारत में सफेद संगे मरमर से बनाया गया सहनशी उखाड़ कर अमृतसर ले गए और इस तरह इमारत के सतूनों और आराइश में इस्तेमाल किए गए कीमती जवाहरात भी निकाल लिए गए। ताहम इसके बावजूद भी ये इमारत आज भी काबिले दीद है। मकबरे का वो हिस्सा जहां शहनशाह नूरुद्दीन जहांगीर दफन है, ये एक बुलंद चबूतरा बनाया गया है। यहाँ अंदर दाखिल होने का एक ही रास्ता है और मजार के चारों जानिब संगे मरमर की जालियां लगी हुई हैं, जो सख्त गर्म मौसम में भी हॉल को मौसम की हिद्दत के मुताबिक महफूज रखती हैं। मकबरे जहांगीर की हदूद में नूरजहां ने खूबसूरत मस्जिद भी तामीर कराई थी, जो आज भी मौजूद है। इस मकबरा में नूरजहां ने काफी अरसा रिहाइश भी की, इसलिए यहाँ रिहायशी इमारत भी तामीर की गई। इसकी तामीर में 10 साल का अरसा लगा और 10 लाख रुपया उस वक्त का जो है वो खर्च हुआ इस पर। आज तो 10 लाख रुपए में जो है वो कम से कम ऐसा मकबरा तो नहीं बन सकता, लेकिन उस वक्त के 10 लाख रुपए में जो है वो ये शानदार किस्म का जहांगीर का जो एक मकबरा है वो बनाया गया। खूबसूरत तरीके से इसको मुज़य्यन किया गया और इसमें जो है वो कौन कौन से जो है वो कीमती पत्थर जो है वो इस्तेमाल नहीं किए गए, जो कि सिख जो है वो एक टाइम आया कि वो उसको उखाड़ कर जो है वो अपने अमृतसर ले गए। तो ऐसा भी हुआ। बहरहाल जी, ये है मकबरा जहांगीर जिसकी आज हमने आपको सैर करवाई। मोहब्बत की एक ऐसी दास्तान कि जब वाकई आपको किसी से बहुत मोहब्बत हो तो मोहब्बत में फिर मकबरे बन जाते हैं, कभी जो है वो मोहब्बत में जो है वो ताज महल बन जाते हैं। तो ये मोहब्बत की जो दास्तानें हैं ये फिर रहती दुनिया तक जो है इनकी मिसालें जो है वो कायम रहती हैं। तो मकबरा जहांगीर पर जो लोग जाएं फातिहा जरूर पढ़ें। बड़ा ही जो सन्नाटे वाला जो माहौल होता है, बहुत कम लोग वहाँ जाते हैं, लेकिन लोगों को जाना चाहिए। वो सैर के लिए वहाँ पर जाइए और देखिए कि उसको कितनी मोहब्बत से मुझे ग्रे का मैच जो है वो बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है। जो अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ब्लू में ये बहुत अच्छा इम्पैक्ट होता है। ग्लिटरी में जो है वो आप इसको जो है वो कर सकते हैं। सॉफ्ट में आप बिल्कुल स्किन में जा
सकते हैं, जिसमें एक वन लाइनर के साथ आप इसको कर सकते हैं. ज्यादा आपने किसी पार्टी में या वैसे जाना है तो येलोइश और ये लाइट और डार्क ब्लू का शेड बहुत खूबसूरत इम्पैक्ट देता है. और ये जो है वो खास तौर पे सॉफ्ट में और डार्क में दोनों ही किस्म के मेकअप, जिसमें लाइनर जो है वो बहुत ही स्मूथ और थोड़ा सा लंबा करके बाहर खींच के जो है वो लगाया जाता है. और आज भी जो है वो इसका ट्रेंड उतना ही जो है वो मकबूल है. लेकिन जो लोग ज्यादा मेकअप नहीं करना चाहते वो ऐसी आई भी रख सकते हैं, सॉफ्ट आई. और जिन्हें बहुत ज्यादा मेकअप करने का शौक है वो ऐसी आई के साथ भी जो है वो चल सकते हैं. लेकिन इसमें सबसे ज्यादा इम्पैक्टेबल चीज ये होती है कि जब आप इसको लेंस के साथ ऐसे मेकअप को जो है वो अप्लाई करते हैं तो वो ज्यादा इम्पैक्टेबल लगता है, क्योंकि ब्लैक आई के साथ इस तरह का डार्क मेकअप जो है वो बहुत ज्यादा डरावना लगता है. और इस तरह खवातीन जो है वो बहुत ज्यादा डरावनी हो जाती हैं. तो इससे आपने अपने फेस के मुताबिक और अपनी आई शेप के मुताबिक जो है वो अप्लाई करना है. इस तरह नहीं करना कि अगर जो है वो इसमें जो है वो दिखाया गया है तो आपने वही जो है वो अप्लाई करना शुरू कर देना है. जो चीज आपको सूट करे आपने वो अडॉप्ट करनी है. सॉफ्ट मेकअप तमाम खवातीन को सूट करता है और हर मौसम में सूट करता है. और डार्क मेकअप जो है वो ज्यादा सर्दियों में जो है वो अच्छा लगता है. तो इस तरह का मेकअप जो है वो आने वाला जो एक मौसम है उसके लिए जो है वो बहुत खूबसूरत है. और अभी इन प्रोसेस लिए लाइट मेकअप जो है, जो लाइट आई शेड्स हैं वो आप यूज कर सकती हैं और आप अपनी आंख को कैसे खूबसूरत बना सकती हैं, ये हमने आज आपको सिखाया. कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा. और खास तौर पे जो है वो अगर इस तरह का डार्क मेकअप करें तो उसके साथ आपने लाइनर यूज नहीं करना है, जो कि इस आई पे लाइनर यूज नहीं किया गया. और अगर आपने लाइनर यूज करना है तो फिर वन शेड पे करना है. तो और अगर आपने बिल्कुल सॉफ्ट लाइनर, लंबी सी एक लाइन लगानी है तो वो सॉफ्ट लाइट कलर के साथ जो है वो लगानी है. ये वो चीजें होती हैं मेकअप में जिनका ख्याल नहीं रखा जाता और जिसकी वजह से जो है वो कुछ आईज जो है वो कुछ की कुछ बन जाती हैं. तो आपने अगर अपनी आई को जो है वो ब्यूटीफुल रखना है, खूबसूरत रखना है, तो उसमें कलर कॉम्बिनेशन का और लाइनर का इस्तेमाल जो है वो बड़ी खूबसूरती और नफासत के साथ करना है, ताकि जो है वो हमारी लेडीज जो है, जो लड़कियां हैं और यंगस्टर्स हैं, जो खवातीन हैं. पालक गोश्त और इसके अज्जा जरा नोट कर लें आप कि इसमें अज्जा क्या क्या है. पालक इसमें आपको चाहिए 1 किलो, गोश्त इसमें चाहिए आधा किलो, बीफ या मटन जो भी आप लेना चाहें, दही 2 चाय का चम्मच, प्याज 3 अदद बारीक कटा हुआ जो है वो इसमें आपने प्याज लेना है. इसमें ऑयल जो है वो आपने 2/2 कप लेना है या हस्बे जायका लेना है. नमक भी इसमें हस्बे जायका आपने लेना है और धनिया हस्बे जरूरत लेना है. लाल मिर्च हस्बे जरूरत और हल्दी भी हस्बे जरूरत लेनी है. अब मैं आपको तरकीब बता देती हूँ कि आपने पालक गोश्त बनाना कैसे है. तो पालक के पत्ते आपने अलग कर लेने हैं. इन्हें देगची में डालकर देगची चूल्हे पर रख देनी है. ये अपने ही पानी में नरम हो जाएं तो इन्हें निकाल के बारीक बारीक पीस लें. प्याज घी में सुर्ख करें. इसके बाद गोश्त डालकर थोड़ी देर के लिए उसको भून लें. अगर आप गोश्त को पहले से आप बस मटन है या चिकन है जो भी, अगर आप उसको जो है वो बॉईल कर लें तो ज्यादा बेहतर रहेगा. इसके अलावा जनाब नमक, धनिया, लाल मिर्च, हल्दी डालकर पानी डाल दें ताकि गोश्त जो है वो गल जाए. और जब गोश्त गलने वाला हो तो पालक डाल दें. इसे अच्छी तरह हिलाकर थोड़ी देर के लिए आप इसे दम पर रख दें. और जब गोश्त पूरी तरह गल जाए तो दही डालकर अच्छी तरह भून लें. जब ये ऑयल छोड़ दे तो आप समझ लें कि अब आपका पालक गोश्त जो है वो तैयार हो चुका है. तो पालक गोश्त आज की डिश जनाब हमने आपको बताई पालक गोश्त के हवाले से. और ये इतने मजे मजे की जो तस्वीरें आ रही होती है ना, ऊपर के दिल चाह रहा होता है. इस टाइम वैसे भी हम ब्रेकफास्ट का टाइम होता है और एंड भी जो है वो हमारे प्रोग्राम का जो है वो आज की डिश पर ही होता है कि आज की जो है रेसिपी पे होता है. तो वो फिर दिल चाह रहा होता है कि अभी फौरन जो है ना ये स्क्रीन से ही निकाल के जो है वो खा ली जाए, लेकिन पॉसिबल नहीं होता ना, क्योंकि जो है वो ये हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं. और साथ साथ आपने कुछ तस्वीरें भी हमारे साथ जो है वो शेयर की हुई हैं. मैंने जो है वो भी जो है प्रोग्राम में इंशाल्लाह जो है वो कमिंग वीक में उसको जो है वो शामिल करूंगी. जरा इकट्ठी कर रही हूँ आप लोगों की तस्वीरें कि जो है वो आप जो घर में बनाते रहते हैं. आज ये पालक गोश्त बना के भी खवातीन ने मुझे अपनी तस्वीर के साथ और पालक गोश्त की तस्वीर के साथ जो है वो जरूर जो है वो भेजिएगा. और खास तौर पर जो है वो कमेंट भी कीजिएगा कि आपने ये कैसा बनाया, खा के इसका टेस्ट भी जो है वो हमें बताइएगा, क्योंकि मैं तो टेस्ट नहीं कर सकती, इसलिए आप खुद ही खा के बता दीजिएगा कि आपने कैसा बनाया है, या फिर आप किसी से पूछ लीजिएगा कि आपने कैसा बनाया है. तो कमेंट्स भी हमारे लिए जो है वो बहुत जरूरी होते हैं. तो ये सारी चीजें होंगी. इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया था कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर मैं आपको अपडेट ही नहीं करती, बल्कि अगर आप ये जरूरत महसूस करते हैं कि आप में कोई ऐसा टैलेंट है कि आप उसको जो है वो टेलीविजन स्क्रीन पर लाना चाहते हैं, आप कोई बहुत अच्छे कुक हैं, सिंगर है, एक्टर है, मॉडल है, कुछ भी है, वट आप किसी भी फील्ड से हैं और बहुत अच्छा कोई जो है वो आप कोई कारीगर है, कोई अच्छी जो है वो चीजें बनाते हैं, कोई मुसव्विर है, आर्टिस्ट है, तो आप तब भी हमसे जो है वो राब्ता कर सकते हैं. इस प्रोग्राम के थ्रू जो है वो आप आगे आ सकते हैं और आप जो है वो अपने टैलेंट को जो है वो पूरी दुनिया में ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो
دکھا سکتے ہیں اور اپنا لوہا جو ہے وہ منوا سکتے ہیں. تو جناب یہ پلیٹ فارم آپ کے لیے جو ہے وہ حاضر ہے. پروگرام جو ہے وہ آپ کمنٹس بھی کرتے ہیں, پسند کرتے ہیں, بہت شکریہ آپ کا. آپ کی محبتیں اور یہ چاہتے جو ہے وہ میرے ساتھ جو ہے وہ بنائے رکھیے اس پروگرام کے ساتھ, اس چینل کے ساتھ, ٹی وی ٹوڈے کے اس پلیٹ فارم سے آپ ڈیلی جو ہے وہ میری آپ کی ملاقات ہوتی ہے اور ہوتی رہے گی انشاءاللہ تعالی, سیم ٹائم سیم چینل. لیکن آج تک کے لیے اتنا ہی.